هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، پروگرام فہم القرآن کے سلسلے میں آج ہم انشاءاللہ پانچویں پارے کا مطالعہ کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن ایک رسی ہے، اس کا ایک کنارہ اللہ کے ہاتھ میں ہے اور دوسرا کنارہ تمہارے ہاتھ میں، اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو، کیونکہ اس کے بعد تم کبھی بھی گمراہ اور ہلاک نہیں ہو سکتے. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے زیادہ درست ہے اور انسانوں کے فائدے میں ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ كِتَابَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ أَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ مُحْصِنِينَ غَيْرَ مُسَافِحِينَ فَمَا اسْتَمْتَعْتُمْ بِهِ مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ فَرِيضَةً وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا تَرَاضَيْتُمْ بِهِ مِنْ بَعْدِ الْفَرِيضَةِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا. شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اور وہ عورتیں بھی تم پر حرام ہیں جو کسی دوسرے کے نکاح میں ہوں، محسنات، البتہ ایسی عورتیں اس سے مستثنی ہیں جو جنگ میں تمہارے ہاتھ آئیں. یہ اللہ کا قانون ہے جس کی پابندی تم پر لازم کر دی گئی ہے. ان کے سوا جتنی عورتیں ہیں انہیں اپنے اموال کے ذریعے سے حاصل کرنا، یعنی مہر ادا کر کے حاصل کرنا، تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے، بشرطے کہ حصار نکاح میں ان کو محفوظ کرو، نہ یہ کہ آزاد شہوت رانی کرنے لگو. پھر جو ازدواجی زندگی کا لطف تم ان سے اٹھاؤ، اس کے بدلے ان کے مہر بطور فرض کے ادا کرو. البتہ مہر کی قرارداد ہو جانے کے بعد آپس کی رضامندی سے تمہارے درمیان اگر کوئی سمجھوتا ہو جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں، اللہ علیم اور دانا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے بندوں کے اندر مختلف طرح کی خواہشات پیدا کی ہیں، ان میں سے ایک شہوانی خواہشات ہیں. خواہشات کو اگر ڈسپلن میں نہ رکھا جائے، حدود کے اندر نہ رکھا جائے، تو وہ انسان کو ہلاکت کی طرف لے جاتی ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے ان خواہشات کی تکمیل کے لیے انسان کو کچھ ضابطے، قاعدے، اصول، طریقے بتائے ہیں، اور ان کی پابندی لازم ہے، ورنہ انسان اور حیوان کا فرق مٹ جاتا ہے. اگر انسان ان اصولوں اور اللہ تعالی کی طرف سے آئی ہوئی اس رہنمائی کی پیروی نہیں کرتا تو پھر وہ جانوروں کی طرح ہر طرح کی پابندی سے آزاد ہو کر صرف اپنی منمانی کرنے لگتا ہے، جس کے نتیجے میں وہ اللہ تعالی کی ناراضگی کا اور اللہ تعالی کے غضب کا مستحق ہو جاتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس خواہش کی تکمیل کے لیے نکاح کو لازم قرار دیا، لیکن قریبی رشتہ داروں میں کچھ خواتین ایسی ہیں نسب سے یا رضاعت سے یا سسرالی رشتوں میں کہ جن کے ساتھ نکاح حرام ہے. اسی سلسلے میں آج یہاں بات ہو رہی ہے کہ وہ عورتیں جو پہلے سے شادی شدہ ہوں، یعنی ایک عورت اگر اس کا نکاح کہیں اور ہو چکا ہے تو اس کے ساتھ کوئی دوسرا مرد نکاح نہیں کر سکتا، وہ عورت اس پر حرام ہے. اور یہاں محسنہ کا لفظ استعمال ہوا ہے جو عربی میں حسن سے ہے، اور حسن قلعے کو کہتے ہیں، اور قلعے میں انسان پروٹیکشن کے لیے، حفاظت کے لیے داخل ہوتا ہے. یعنی وہ خاتون جس کو شوہر کی پناہ یا شوہر کی حفاظت حاصل ہے اس سے کوئی دوسرا مرد شادی نہیں کر سکتا، اور اگر شادی کرنا ہو تو پھر اس کے علاوہ دوسری خواتین میں سے کسی سے کی جائے، لیکن اس کے بھی شرائط ہیں. اور وہ شرط کیا ہے؟ کہ ان کا حق مہر ان کو ادا کیا جائے، اور اسی طرح یہ کہ چھپی دوستی نہ کی جائے، معروف طریقے سے نکاح کیا جائے، چھپ کر نکاح نہ ہو، اور پھر یہ کہ
باہم رضامندی کے ساتھ نکاح ہو، جبرن نکاح نہ ہو۔ پھر فرمایا، اور جو شخص تم میں سے اتنی قدرت نہ رکھتا ہو کہ خاندانی مسلمان عورتوں سے نکاح کر سکے، اسے چاہیے کہ تمہاری ان لونڈیوں میں سے کسی کے ساتھ نکاح کر لے جو تمہارے قبضے میں ہو اور مومنہ ہو۔ اللہ تمہارے ایمانوں کا حال خوب جانتا ہے، تم سب ایک ہی گروہ کے لوگ ہو، یعنی آدم کی اولاد ہو، اور یہ جو فرق ہے یا مرتبے ہیں یہ ایک عارضی چیز ہے، اصل رشتہ ایمان کا رشتہ ہے، اسلام کا رشتہ ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ نکاح میں جو چیز انسان کا معیار ہونی چاہیے وہ صرف خواہش نفس نہیں، صرف پسند نہیں، بلکہ دین اور اخلاق مقدم ہونے چاہیے۔ یعنی اگر کسی بھی خاتون یا مرد کا دین اور اخلاق پسندیدہ ہے تو پھر اس سے نکاح کرنے میں حرج نہیں، کیونکہ نکاح محض شہوت رانی کے لیے نہیں ہوتا بلکہ ایک خاندان بنانے کے لیے ہوتا ہے، اور بہترین خاندان اسی وقت وجود میں آ سکتا ہے جب اس میں دونوں فریق کے اندر خدا کا خوف ہو اور وہ دونوں ایک دوسرے کی عزت اور احترام کرنے والے ہوں، ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے والے ہوں۔ پھر فرمایا، فَنْكِحُوهُنَّ بِإِذْنِ أَهْلِهِنَّ، ان سے بھی ان کے سرپرستوں کی اجازت سے نکاح کرو۔ یعنی ایک آزاد عورت کا نکاح تو اس کے ولی کی اجازت کے ساتھ ہوگا، لیکن ایک غلام عورت کا نکاح بھی وہ اپنی مرضی سے نہیں کرے گی، بلکہ اس کا ولی، اس کا سرپرست جو ہے یا اس کا آقا جو ہے، اس کی اجازت سے نکاح ہوگا۔ اور معروف طریقے سے ان کے مہر ادا کرو، یعنی خواہ غلام عورت سے شادی کرو پھر بھی مہر دینا ہوگا، تاکہ وہ حصار نکاح میں محفوظ محسنات ہو کر رہیں، آزاد شہوت رانی نہ کرتی پھریں اور نہ چوری چھپے آشنائیاں کریں، یعنی چھپی ہوئی دوستیاں اور آؤٹ آف ویڈ لاک رشتے اور تعلقات جو ہیں یہ اسلام میں ناپسندیدہ ہیں بلکہ حرام ہیں۔ پھر جب وہ حصار نکاح میں محفوظ ہو جائیں اور اس کے بعد کسی بدچلنی کی مرتکب ہوں تو ان پر اس سزا کی بنسبت آدھی سزا ہے جو خاندانی عورتوں کے لیے مقرر ہے۔ یہ سہولت تم میں سے ان لوگوں کے لیے پیدا کی گئی ہے جن کو شادی نہ کرنے سے بند تقویٰ کے ٹوٹ جانے کا اندیشہ ہو، لیکن اگر تم صبر کرو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے، یعنی پھر تم آزاد خاندانی عورت سے شادی کرو تاکہ آئندہ کے لیے مشکلات نہ ہوں۔ لیکن اگر انسان سمجھے کہ اس کا ایمان یا اس کی عزت و عصمت خطرے میں ہے تو ایسی صورت میں انسان نکاح کر لے، لیکن صبر زیادہ بہتر ہے۔ واللہ غفور الرحیم، اور اللہ غفور الرحیم ہے۔ یرید اللہ لیبین لکم ویہدیکم سنن الذین من قبلکم ویتوب علیکم واللہ علیم حکیم۔ اللہ چاہتا ہے کہ تم پر ان طریقوں کو واضح کرے اور انہی طریقوں پر تمہیں چلائے جن کی پیروی تم سے پہلے گزرے ہوئے نیک لوگ کرتے تھے۔ وہ اپنی رحمت کے ساتھ تمہاری طرف متوجہ ہونے کا ارادہ رکھتا ہے، اور وہ علیم بھی ہے، دانا بھی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ یہ ساری حدود، ضابطے، قاعدے، طریقے، سلیقے تمہیں کیوں سکھا رہا ہے؟ تاکہ تم اللہ کی رحمت کے مستحق ہو۔ وہ علیم بھی ہے اور دانا بھی، وہ اپنے علم اور حکمت کی بنا پر تمہیں یہ تمام طریقے بتا رہا ہے، اس لیے ان پر عمل کرنا، ان طریقوں پر چلنا تمہارے فائدے میں ہے۔ ہاں، اللہ تو تم پر رحمت کے ساتھ توجہ کرنا چاہتا ہے، مگر جو لوگ اپنی خواہشات نفس کی پیروی کر رہے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ تم راہ راست سے ہٹ کر دور نکل جاؤ۔ اشارہ ہے منافقین کی طرف یا ان لوگوں کی طرف جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی ہدایات اور آپ کی جاری کردہ اصلاحات سے خائف بھی تھے اور ان پر اعتراض بھی کرتے تھے۔ مثلا عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ معاشروں کے اندر کچھ رسم و رواج کی پابندی کی وجہ سے اور دیکھا دیکھی ایک دوسرے کو بعض ایسی چیزیں پختہ ہو جاتی ہیں کہ جو انسانوں کے فائدے میں نہیں ہوتی۔ ایسے رسوم و رواج سے بعض اوقات لوگ خود بھی تنگ ہوتے ہیں، لیکن وہ ان کی اصلاح نہیں کر پاتے، حتیٰ کہ ایمان لانے کے بعد بھی، عبادات کی پابندی کے باوجود بھی کلچر اور رسم و رواج ایسی مشکل چیزیں ہیں، یہ ایسے بندھن ہیں کہ جن سے نکلنا اتنا آسان نہیں ہوتا، کیونکہ اس پر بہت سے لوگوں کا ایک طرح سے معاشرتی دباؤ ہوتا ہے۔ جب بھی کوئی اللہ کا بندہ ایسی ظالمانہ رسموں یا جاہلیت کے طور طریقوں یا ان
رواجوں کے خلاف کام شروع کرتا ہے یا اس کی اصلاح شروع کرتا ہے تو عموماً اس کو تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور بہت سی مخالفت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو یہی صورتحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش آئی کہ جب آپ نے دور جاہلیت کے کچھ طریقوں کی اصلاح کرنا شروع کی تو اس پر لوگوں کو اعتراضات ہوئے. تو اس پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو اس اصلاح کے ذریعے تم پر مہربانی کرنا چاہتا ہے, لیکن جو لوگ خواہشات اور اپنے رواجوں اور پرانے طریقوں کی پیروی کرتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ تم سیدھے رستے سے ہٹ کر دور نکل جاؤ. یرید اللہ ان یخفف عنکم, اللہ تم پر سے پابندیوں کو ہلکا کرنا چاہتا ہے, یعنی جو تمہاری خود ساختہ پابندیاں اپنے اوپر ڈالی ہوئی ہیں. آج بھی اگر ہم دیکھیں تو ہمارے ہاں شادی بیاہ کے موقع پر اور ایون فوتگی کے موقع پر بعض ایسی رسمیں ہیں کہ جن پر لوگ ریلیجن سے زیادہ پابندی کرتے ہیں, خواہ اس پر ان کو قرض لینا پڑے یا ایکسٹرا کام کرنا پڑے یا بعض اوقات چوری ڈاکہ بھی ڈالنا پڑے تو لوگ اس کو بھی اپنے لیے روا کر لیتے ہیں, لیکن ان رسموں پر فضول خرچی کرنے سے نہیں پیچھے ہٹتے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان ایکسٹرا چیزوں کو اس لیے ہٹایا جا رہا ہے کہ اللہ تم سے آسانی چاہتا ہے. وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا, کیونکہ انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو آپس میں ایک دوسرے کے مال باطل طریقوں سے نہ کھاؤ. لین دین ہونا چاہیے آپس کی رضامندی سے. باطل طریقے کون سے ہیں؟ وہ تمام طریقے جو حق کے خلاف ہوں, شریعت کے خلاف ہوں, اخلاقاً درست نہ ہوں, معروف طریقے کے خلاف ہوں, جن پر کوئی بھی معقول انسان راضی نہ ہو. تو فرمایا کہ ایسے طریقوں سے کسی کا مال مت ہتھیاؤ, مگر یہ کہ تجارت ایک دوسرے کی رضامندی سے ہو. مثلا اگر کوئی شخص کچھ خریدنے کے لیے جاتا ہے تو وہ کسی دکاندار سے زبردستی کچھ نہیں لے سکتا, الا یہ وہ راضی ہو اور جس قیمت پر وہ لینا چاہتا ہے اس قیمت کے ساتھ وہ ادا کرے اس کو. اسی طرح اگر دونوں فریق راضی نہیں تو کوئی بھی سودا طے نہیں پا سکتا. وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ, اور اپنے آپ کو قتل نہ کرو. خود کو قتل کرنے کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں, ان میں سے ایک ہے خودکشی. خودکشی اسلام میں حرام ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص کسی آلے کے ساتھ خودکشی کرے گا یا جس بھی طریقے سے خودکشی کرے گا تو قیامت کے دن جہنم میں ہمیشہ مسلسل وہ اپنے آپ کو اس طریقے سے اذیت دیتا رہے گا. یعنی مثلا اگر کوئی اونچی جگہ سے کود کر نیچے گر کے اپنے آپ کو کسی نے ہلاک کیا یا کوئی زہر پی کر یا کسی بھی طریقے سے, تو وہ اس سزا پر مزید سزا ہوگی ہمیشہ کے لیے مستقل طور پر کہ جو اس کو وہاں پر دی جائے گی اور جس کا خاتمہ نہیں ہوگا. ہم عام طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ خودکشی سے شاید مسائل حل ہو جاتے ہیں یا بعض اوقات اپنی اہمیت ثابت کرنے کے لیے یا بہت بہادری ظاہر کرنے کے لیے, لیکن ہماری جان ہمارے پاس ایک امانت ہے. ہمیں یہ حق نہیں کہ ہم اپنی مرضی سے اپنی جان نکالیں یا اپنے آپ کو ختم کریں یا کسی بھی طرح اذیت دیں. تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے خصوصی طور پر اس سے منع کیا کہ خود کو مت قتل کرو. دوسری بات یہ ہے, خود کو قتل کرنے سے مراد کسی مسلمان کو قتل کرنا بھی ہے, کیونکہ مسلمان سارے ایک جسم کی طرح ہیں اور جسم کے کسی ایک حصے کو مار ڈالنا یا کاٹ ڈالنا ایسا ہی ہے جیسے انسان باقی حصے کو بھی مار رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, زوال الدنیا احون علی اللہ من قتل امرئ مسلم, پوری دنیا کا زوال اللہ کے نزدیک کم درجے کا ہے ایک مسلمان کے قتل سے. یعنی اتنا بڑا جرم ہے کسی پر ہاتھ اٹھانا اور کسی کی جان لینا. تو فرمایا, وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا, یقین مانو کہ اللہ تم پر بہت مہربان ہے, وہ تمہاری بھلائی چاہتا ہے. یہ اس کی مہربانی ہے کہ وہ تمہیں ایسے کاموں سے منع کر رہا ہے. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا, جو شخص ظلم اور زیادتی کے ساتھ ایسا کرے گا اس کو ہم ضرور آگ میں جھونکیں گے, اور اللہ کے لیے یہ کوئی مشکل کام نہیں. اب آپ دیکھیے کہ یہاں پر خطاب کس سے ہے؟ خطاب اہل ایمان سے ہے. یعنی بھلے کوئی شخص زبان سے لا الہ الا اللہ کہتا ہو,
اس کا نام مسلمانوں والا ہو یا اپنے آپ کو مسلمانوں کی فہرست میں لکھواتا ہو، لیکن اگر وہ ان دو کاموں سے باز نہیں آتا، نمبر ایک باطل طریقے، حرام طریقے سے چوری، ڈاکہ، غصب، ان طریقوں سے مال کماتا ہے یا ظلمن کسی کا مال چھین لیتا ہے، اور دوسری چیز خودکشی کرتا ہے یا دوسرے کو قتل کرتا ہے، تو اس کی سزا بھی بتا دی گئی. فرمایا فَسَوْفَ نُسْلِيهِ نَارًا وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، کہ ہم اس کو آگ میں جھونکیں گے اور یہ چیز اللہ کے لیے بہت آسان ہے. یعنی اس معاملے میں انتہائی سختی سے بات کی گئی ہے کہ اس معاملے کی شدت کو سمجھا جائے اور اس سے پرہیز کیا جائے. غصے میں آ کر، اشتعال میں آ کر، یہ کسی بھی چیز کا بہانہ بنا کر کسی کی جان نہیں لے جا سکتی. ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما، اگر تم ان بڑے بڑے گناہوں سے بچتے رہے جن سے تمہیں منع کیا جا رہا ہے، یعنی کبیرہ گناہ، تو تمہاری چھوٹی موٹی برائیوں کو ہم تمہارے حساب سے ساقط کر دیں گے اور تم کو عزت کی جگہ داخل کریں گے. بڑے گناہ کیا ہیں؟ مثلا اللہ کے ساتھ شرک کرنا، والدین کی نافرمانی کرنا، جادو کرنا، قتل کرنا، زنا کرنا، چوری کرنا، یہ تمام بڑے بڑے گناہ ہیں. اس کے علاوہ بھی کئی گناہ بڑے ہیں. بڑا گناہ کوئی اس وقت ہوتا ہے جس میں اللہ سبحانہ وتعالی کے واضح حکم کی خلاف ورزی کی جاتی ہے، یا پھر یہ کہ جن چیزوں میں دوسرے انسانوں کا حق مارا جاتا ہے. امام ذہبی نے ایک کتاب لکھی ہے الکبائر کے نام سے، جس میں پوری تفصیل دے دی گئی ہے ان گناہوں کی جن کو بڑے گناہ کہا جاتا ہے. تو فرمایا کہ اگر تم بڑے گناہ چھوڑ دو گے تو چھوٹے چھوٹے گناہوں کو ہم تم سے درگزر کر دیں گے. یعنی چھوٹے گناہوں کا کفارہ نماز، وضو، روزہ، حج، زکات اور باقی نیکیوں سے ہوتا رہتا ہے. لیکن جب کوئی انسان بڑے گناہ کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کے لیے باقاعدہ معافی مانگنی پڑتی ہے، بعض اوقات اس کا کفارہ دینا پڑتا ہے. اور اگر کسی انسان کی حق تلفی کی گئی ہو، انسان پر ظلم کیا گیا ہو، حقوق العباد میں کمی کی گئی ہو، تو ان حقوق کو ادا بھی کرنا پڑتا ہے، تب جا کر معافی ہوتی ہے. اور یہ بات معروف ہے کہ اللہ تعالیٰ تو اپنا حق معاف کر دیتا ہے، لیکن بندے جب تک معاف نہ کریں اس وقت تک حقوق العباد معاف نہیں ہوں گے. تو بندوں کے حقوق کے معاملے میں انسان کو زیادہ محتاط ہونے کی ضرورت ہے. پھر فرمایا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْدَكُمْ عَلَى بَعْد، اور جو کچھ اللہ نے تم میں سے کسی کو دوسرے کے مقابلے میں زیادہ دیا ہے اس کی تمنا نہ کرو، یعنی جو دوسروں کے پاس ہے اس میں نہ ریجھو، اس پر تم نہ اپنی جان ہلاک کرو، اور صرف اس بات پہ نہ کوٹتے رہو کہ دوسرے کے پاس مجھ سے مال زیادہ کیوں ہے یا دوسرا مجھ سے خوبصورت کیوں ہے زیادہ، یا اسی طرح جو بھی اللہ تعالیٰ نے مختلف نعمتیں بعض لوگوں کو بعض کے مقابلے میں زیادہ دے رکھی ہیں، اور حقیقت میں یہ امتحان کے لیے ہیں. لیکن انسان جب تک کسی اور کی خیر اور کسی اور کو ملنے والی نعمت کو دیکھتا رہے گا تو کبھی بھی شکر گزار نہیں ہو سکے گا. تو اس لیے فرمایا کہ اس چیز کی تمنا نہ کرو جو اللہ نے تمہارے مقابلے میں دوسروں کو زیادہ دی ہے یا ان کے پاس بہتر ہے. للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبن، جو کچھ مردوں نے کمایا ہے اس کے مطابق ان کا حصہ ہے، اور جو کچھ عورتوں نے کمایا ہے اس کے مطابق ان کا حصہ ہے. یعنی ہر ایک کو کام کرنے کے لیے، محنت کرنے کے لیے اور کوشش کرنے کے لیے کہا گیا ہے، بجائے اس کے کہ یہ بیٹھے دیکھتے رہو کہ کس کے پاس کیا ہے اور دوسروں کی زندگی کا ہی جائزہ لیتے رہو. اٹھو اور کچھ کام کرو. اور اس معاملے میں ہر شخص سے اس کا عمل دیکھا جائے گا. جیسے کہ ایک اور جگہ پر آتا ہے لیس للانسان الا ما سعى، انسان کے لیے نہیں مگر وہ جس کی اس نے کوشش کی. وان سعيكم سوف يرى، اور یقیناً تمہاری کوششوں کو دیکھا جائے گا، اللہ تعالیٰ ان کو دیکھے گا. جب انسان دوسروں کو ملنے والی نعمتوں کو دیکھتا ہے تو اس کے اندر ان کے بارے میں حسد، رشک، عداوت، رقابت کے جذبات پیدا ہوتے ہیں، اور جو بعض اوقات بہت ڈیٹریمنٹل ہوتے ہیں انسان کے لیے. نہ صرف یہ کہ اس کا اپنا سکون برباد کر دیتے ہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی تکلیف کا باعث بن جاتے ہیں. اس لیے ہر ایک کو کہا گیا کہ تمہیں جو کچھ ملا ہے اور تمہیں اللہ تعالیٰ نے جو صلاحیتیں دی ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے کوشش کرو، کیونکہ تمہیں اسی کے مطابق ملے گا جو تمہاری کوشش ہوگی. اور خاص طور پر یہاں مردوں اور عورتوں کا الگ الگ ذکر کیا گیا.
کیونکہ بہت دفعہ یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ مرد اور عورت ایک دوسرے سے کمپٹیشن کرنے لگتے ہیں، حالانکہ وہ دو مختلف کلاسز ہیں، مرد الگ چیز ہیں، عورتیں الگ، ٹھیک ہے وہ دونوں انسان ہیں لیکن ان کی نوع فرق ہے. ہمیشہ مقابلہ ہوتا ہے اپنے ہی جیسوں کے ساتھ. اب اگر ایک مرد اور ایک عورت، ان میں مقابلے کی ضرورت کیا ہے؟ دونوں کا اپنا اپنا ایک رول ہے، اپنی ذمہ داری ہے، مختلف طرح کی ان کو طاقتیں دی گئی ہیں. عام طور پر یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ بعض اوقات مرد اور عورت کے بیچ میں مقابلہ شروع ہو جاتا ہے، حالانکہ وہ دونوں بالکل مختلف نوعیت رکھتے ہیں، اپنی صلاحیتوں، اپنی طاقتوں اور اپنے رول کے اعتبار سے. اللہ تعالیٰ نے مردوں کو ایک مخصوص جسم اور ساخ دی اور ان کی ذمہ داریاں مختلف رکھی، عورتوں کو مختلف طریقے پر پیدا کیا اور ان کو مختلف ذمہ داریاں دی. اب جب دونوں ہی مختلف ہیں، ان کے اندر بایولوجیکل ڈفرینسز ہیں، تو پھر ان کا باہم مقابلہ یہ ویسے ہی درست نہیں. اس میں ہر شخص کو کیا کرنا چاہیے کہ جو کچھ اس کو ملا ہے اس دائرے کے اندر رہتے ہوئے محنت کرے، کوشش کرے. اور پھر خاص طور پر فرمایا وَاسْأَلُ اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ، بجائے اس کے کہ لوگوں کی چیزوں کو دیکھو، اللہ سے اس کا فضل مانگو. جو اللہ کے ہاتھ میں ہے اس پر توقع رکھو، اس کے لیے دعا کرو. جہاں تمہاری زندگی میں کوئی کمی ہے، اس کمی کو پورا کرنے کے لیے صرف دوسروں کی نعمتوں کو مت دیکھتے رہو، بلکہ یہ دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کی جناب سے تمہیں کیا مل سکتا ہے. اس لیے دعا کی کثرت کرو. ان اللہ کان بکل شیء علیما، یقیناً اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. ولکل جعلنا موالی مما ترک الوالدان والاقربون، اور ہم نے ہر اس ترکے کے حقدار مقرر کر دیے ہیں جو والدین اور رشتہ دار چھوڑیں. اب رہے وہ لوگ جن سے تمہارے عہد و پیما ہوں، تو ان کا حصہ انہیں دو، یقیناً اللہ ہر چیز پر نگران ہے. یعنی وعدے نبھانا اسلام کا ایک بنیادی اصول ہے. الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعدہم علی بعد وبما انفقوا من اموالہم، مرد عورتوں پر قوام ہیں اس بنا پر کہ اللہ نے ان میں سے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے، اور اس بنا پر کہ مرد اپنے مال خرچ کرتے ہیں. گھر کے ایک چھوٹے سے ادارے میں، ایک چھوٹی سی دنیا میں اللہ سبحانہ وتعالی نے مرد کو ذمہ دار بنایا ہے، مینیجر بنایا ہے. قوام یا قیم اس شخص کو کہتے ہیں جو کسی ادارے کا نظام درست طور پر چلائے اور ان کی حفاظت اور نگہبانی کرے اور ان کی ضروریات مہیا کرے. گویا مرد پر یہ ذمہ داری عائد کی گئی ہے کہ شادی کے بعد وہ اپنی بیوی اور پھر بچوں کی ضروریات پوری کرے، ان کی حفاظت کرے، ان کی نگرانی کرے اور ان کو درست طریقے پر چلائے، ان کو ادب اخلاق سکھائے اور ان کی آخرت کی بھی فکر کرے. جیسا کہ ایک اور جگہ پر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ ذمہ داری مرد کو دی گئی؟ دو وجوہات یہاں بتائی گئی. نمبر ایک، بما فضل اللہ بعدہم علی بعد، کیونکہ اللہ نے ان میں سے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے. اب فضیلت یہاں کسی شان، شرف اور عزت کے معنی میں نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد ایک کا دوسرے کے مقابلے میں اس رول کو بہتر طور پر ادا کرنے کی صلاحیت ہے. یعنی مرد کی جو جسمانی طاقت یا اس کی جو صلاحیت ہے یا جو اس کو اللہ تعالیٰ نے ان بہت سی ذمہ داریوں سے فارغ کر دیا جو عورت کو ایک گھر کے اندر ادا کرنی پڑتی ہیں، بچوں کی پیدائش وغیرہ اور ان کی تربیت کے سلسلے میں. دوسری بات یہ ہے وَبِمَا أَنفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ، کیونکہ وہ اپنے مال خرچ کرتے ہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مرد کے پاس جاب نہیں ہوتی اور عورت کے پاس ہوتی ہے یا وہ کمائی کر رہی ہوتی ہے، تو کیا اس سے یہ لازم آتا ہے کہ مرد کی قوامیت کا جو رول ہے وہ بھی عورت کو دے دیا جائے؟ ایسا کرنا انصاف کی بات نہیں ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ عورت پر ذمہ داری اور زیادہ بڑھ جائے گی. پہلے وہ ایک ذمہ داری جو مرد کو ادا کرنی چاہیے تھی وہ ادا کر رہی ہے، اور اگر قوام ہونے کی بھی اس کو ذمہ داری دے دی گئی تو اس پر بہت بڑا بوجھ پڑ جائے گا. چونکہ مرد کو قوام صرف مال خرچ کرنے کی بنا پر نہیں بنایا گیا، دوسری وجہ بھی اس میں موجود ہے کہ وہ اس ذمہ داری کو اپنی مخصوص جسمانی طاقت، قوت اور حالات کی وجہ سے بہتر طور پر نبھا سکتے ہیں، مثلا گھر کو لک آفٹر کرنے میں یا پروٹیکٹ کرنے میں. تو آپ دیکھیے کہ عورت فطری طور پر کمزور ہوتی ہے،
جسمانی طور پر بھی کمزور ہوتی ہے، وہ اس طرح فیملی کو، خاندان کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتی جس طرح ایک مرد کر سکتا ہے. اور اس کا مظاہرہ ہم عام طور پر دیکھتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہم خواتین گھبرا جاتے ہیں. دوسری طرف عورت کا جو رول ہے گھر کی دنیا میں وہ کیا ہے؟ فالصالحات قانتات، نیک عورتیں فرما بردار ہوتی ہیں. لیکن یہ فرما برداری غیر مشروط نہیں، یہ مشروط ہے، ان چیزوں میں فرما برداری جو اللہ کے حکم کے مطابق ہیں. ایسا نہیں کہ اگر ایک شوہر اپنی بیوی کو کہے کہ نماز نہیں پڑھو، یا کوئی اور غلط کام یا حرام کام کرنے کے لیے کہے، ناجائز کام کرنے کے لیے اکسائے، تو وہ اس میں بھی اس کی بات مانے، یہ اس آیت کا مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکم کے مطابق ایک عورت کو شوہر کی بات ماننی چاہیے، کیونکہ اگر کسی کو ایک اتھارٹیٹو رول دیا جاتا ہے اور اس کے جو سبارڈینیٹس ہیں وہ اس کی بات ہی نہیں مانتے تو نظام کیسے چل سکتا ہے. اور پھر دوسری بات فرمائی، حافظات للغیب بما حفظ اللہ، کہ نیک عورتیں مردوں کے پیچھے اللہ کی حفاظت اور نگرانی میں ان کے حقوق کی حفاظت کرتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین بیوی وہ ہے جب تم اسے دیکھو تو تمہارا جی خوش ہو جائے، جب تم اسے کسی بات کا حکم دو تو وہ اطاعت کرے، جب تم گھر میں نہ ہو تو وہ تمہارے پیچھے تمہارے مال اور اپنے نفس کی حفاظت کرے. یعنی دو بڑی ذمہ داریاں ہیں، مال کی حفاظت اور نفس کی حفاظت. اس کے علاوہ شوہر بیوی کے بیچ میں جو راز ہیں یا باتیں ہیں تو وہ گھر کی باتیں باہر جا کر نہ کرے، کیونکہ اس سے فتنہ فساد پھیلتا ہے، باہم اعتماد پہ زد پڑتی ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس عورت کی طرف نہیں دیکھتا جو اپنے خاوند کی شکر گزار نہیں ہوتی، حالانکہ وہ اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتی. واللاتی تخافون نشوزہن، اور وہ عورتیں جن کے نشوز سے تم ڈرتے ہو، یعنی ان کی سرکشی سے ڈرتے ہو، یعنی وہ شوہر کی بات نہیں مانتی یا اس کا خاص حق نہیں دیتی، تو ایسی صورت میں گھر کا نظام نہیں چل سکتا، اس کی اصلاح کی ضرورت ہے. یہ اصلاح کیسے ہوگی؟ اس کے تین سٹیپس بتائے گئے ہیں. نمبر ایک، فائزوہن، تم ان کو سمجھاؤ. یہاں واز کا لفظ استعمال ہوا. واز کہتے ہیں اس نصیحت کو یا نصیحت کے اس طریقے کو جو دل پہ اثر کر جائے. یعنی مرد کی ذمہ داری یہ ہے کہ بیوی کی طرف سے اگر بے رخی کا رویہ آ رہا ہے یا ضد اور سرکشی کا آ رہا ہے یا کوئی بات ماننے کو تیار نہیں ہے، تو اس صورت میں ایک دم وہ بھی موڈ آف نہ کر لے، کیونکہ اگر دونوں طرف سے کمیونیکیشن ختم ہو جائے گی تو معاملہ خراب ہو جائے گا، زیادہ بڑھ جائے گا. تو اس لیے مرد چونکہ قوام ہے، اس کو دل بڑا کرنا ہوگا، وہ پیار سے، محبت سے، ہمدردی سے، خرخواہی سے، رقت سے، دل کو چھو جانے والی بات کر کے عورت کے دل کو نرم کرے اور اس کو اس کی ذمہ داری کا احساس دلائے. لیکن اگر عورت اس پیار محبت کو نہ سمجھے، اس نصیحت کو نہ سمجھے، تو دوسرا سٹیپ بتایا گیا، وہجروہن فی المزاج، کہ انہیں خواب گاہوں میں علیحدہ کر دو. کیونکہ عورت کے لیے شوہر کی بے رخی بہت بھاری ہوتی ہے، اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو کہ ہماری نفسیات کو، ہماری ضروریات کو ہم سے زیادہ جانتا ہے، اسی نے یہ طریقہ سکھایا ہے کہ ان سے تم علیحدہ ہو جاؤ. اب اگر کوئی عورت اتنی سنگ دل ہو چکی ہے کہ اسے اپنے گھر کی پرواہ نہیں، شوہر کی پرواہ نہیں، مرد کی بے رخی کی بھی پرواہ نہیں، تو پھر اس کو چھوڑ نہیں دیا جائے گا، پھر بھی مزید کوشش کی جائے گی کہ گھر کی فضا کے اندر ایک ہمدردی اور ایک خیرخواہی کی فضا جنم لے، کیونکہ شوہر اور بیوی کے اچھے تعلقات پوری نسلوں پر اثر انداز ہوتے ہیں. تو تیسرے درجے میں فرمایا، ان کو مارو. اب جو مارنے کی بات ہوتی ہے تو یوں سمجھا جاتا ہے کہ جیسے بے محابہ جو جی چاہے مارو، جیسے جی چاہے مارو، جیسے کسی جانور کو مارنے کی بات ہے، ایسی ہرگز نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں جو وضاحت کی ہے وہ یہ کہ جیسے ایک مسواک ہوتا ہے. تو یہ صرف ایک احساس جگانے کے لیے، عورت کو اس غفلت سے نکالنے کے لیے، اس ضد سے نکالنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی عورت پہ ہاتھ نہیں اٹھایا. اسی طرح صحابہ کرام کے بارے میں یہ نہیں ملتا کہ وہ اپنی بیویوں کو مارتے تھے. یہ تو صرف ایک آخری درجے کا حل بتایا گیا ہے تاکہ گھر ٹوٹنے نہ پائے. پھر فرمایا، فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ، اگر وہ تمہاری اطاعت کریں، بات مان لیں، فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، تو تم خامخواہ ان پر دست درازی کے لیے بہانے تلاش مت کرو. اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيًّا كَبِيرًا، یاد رکھو، یقین مانو، اوپر اللہ موجود ہے جو بڑا اور بالا تر ہے. بعض اوقات عورت کی پوزیشن کمزور ہوتی ہے، فیملی بیک گراؤنڈ کمزور ہوتا ہے، اس صورت میں مرد کو موقع مل جاتا ہے کہ بیوی کو جیسے چاہے ڈرائے، دھمکائے، دبائے، کیونکہ وہ بیچاری اپنے حقوق کے لیے کچھ نہیں کر سکتی. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا، یاد رکھو،
کہ تم آج یہ سب کر رہے ہو, تمہارے اوپر ایک رب بھی ہے جو علی کبیر ہے. اللہ تعالیٰ کی یہ دو صفات یہاں ذکر ہوئی ہیں کہ تم اللہ کی بڑائی کو یاد رکھو, وہ پوچھنے والا موجود ہے. اس لیے کوئی شخص کسی پر ظلم نہ کرے, خواہ وہ اس پر کتنا بھی بڑا اختیار کیوں نہ رکھتا ہو. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا, اور اگر تم لوگوں کو کہیں میاں اور بیوی کے تعلقات بگڑ جانے کا اندیشہ ہو, یعنی ساری تدبیریں ہو چکی لیکن کوئی بات بنتی نہیں اور اب لڑائی جھگڑے فساد بہت بڑھ چکے ہیں کہ میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کے خود اپنے گھر کے اندر نہیں سلجھا سکتے, تو نیکسٹ سٹیپ کیا ہے؟ تو ایک حکم مرد کے رشتہ داروں میں سے اور ایک عورت کے رشتہ داروں میں سے مقرر کرو, یعنی دونوں طرف سے اب فیملی انوالو ہو. وہ دونوں اصلاح کرنا چاہیں گے تو اللہ ان کے درمیان موافقت کی صورت نکال دے گا, معاملہ درست ہو جائے گا. اللہ سب کچھ جانتا اور باخبر ہے. اس کے بعد عمومی ہدایات, وَعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اور تم سب اللہ کی بندگی کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ, کیونکہ خاندانی زندگی کی اصلاح اس میں ہے کہ انسان عمومی طور پر اللہ کا بندہ بن کر رہے اور اپنے سارے کاموں کو اللہ کے لیے خالص کر لے. کیونکہ اگر انسان اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے اچھے کام کرتا ہے تو وہ قبول نہ کیے جائیں گے. وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانہ, اور والدین کے ساتھ احسان کرو, یعنی صرف بیوی کا حق نہیں, صرف اپنے بچوں کا ہی حق نہیں بلکہ والدین کا بھی حق ہے, اور ان کے ساتھ ہمیشہ جو سلوک کرنے کو بتایا گیا وہ احسان کا ہے. احسان عدل سے اوپر کا درجہ ہے, یعنی ویسا نہ کرو جیسے انہوں نے تمہارے ساتھ کیا, کیونکہ بعض اوقات بچوں کو بہت شکایات ہوتی ہیں اپنے ماں باپ سے. وہ جو بھی کریں تمہارا فرض یہ بنتا ہے کہ تم اچھا ہی کرو کیونکہ وہ تمہارے والدین ہیں. وبذی القربا, اور رشتہ داروں کے ساتھ, والیتاما, اور یتیموں کے ساتھ. مسلمانوں کے گھروں میں وہ گھر سب سے بہترین ہے جس میں کوئی یتیم پلتا ہو اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا جاتا ہو. والمساکین, اور مسکینوں کے ساتھ, غریب فقیر حاجت مند. والجار ذی القربا, رشتہ دار پڑوسی کے ساتھ. اس کے دو حق ہیں, ایک رشتہ داری کا اور ایک پڑوسی ہونے کا, ہمسایہ ہونے کا, نیبر ہونے کا. ابو عامر حمسی سے روایت ہے, انہوں نے کہا کہ صوبان کہا کرتے تھے, کوئی شخص جو اپنے ہمسایہ پر ظلم اور جبر کرتا ہے حتیٰ کہ ہمسایہ گھر چھوڑ کر بھاگ جائے تو ایسا شخص ہلاک ہو جاتا ہے. والجار الجنوبی والصاحب بالجم, اجنبی ہمسائے سے, یعنی جو رشتہ دار نہیں ویسے ہی نیبرز ہیں, مسلم نان مسلم کوئی بھی. والصاحب بالجنب, اور پہلو کے ساتھی, کہیں بھی ساتھ بیٹھنے والے کولیگز, مثلا کہیں ساتھ پڑھنے والے, ساتھ کام کرنے والے, کہیں کسی سفر میں ساتھ بیٹھنے والے, کسی ویٹنگ ایریا میں ساتھ بیٹھنے والے, خواہ تم انہیں جانتے ہو یا نہیں جانتے, ان سب کا بھی حق ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرو مومن بن جاؤ گے, جو اپنے لیے پسند کرتے ہو لوگوں کے لیے بھی وہی پسند کرو مسلمان بن جاؤ گے. اس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ترتیب رکھی, سب سے پہلے اپنی عبادت کی بات, پھر اس کے بعد انسانوں میں سے والدین, پھر خون کے رشتے, پھر اس کے بعد سوسائٹی کے کمزور لوگ, یتیم مسکین, اور پھر اس کے بعد نیبرز, چاہے رشتہ دار ہوں چاہے اجنبی ہوں, چاہے لمبے عرصے کے لیے ساتھ ہوں چاہے تھوڑے عرصے کے لیے, چاہے تھوڑی دیر کے لیے کہیں کسی کے ساتھ واسطہ یا انسان کا تعلق پیدا ہو. وابن السبیل, اور مسافر جو بالکل اجنبی ہو, اس کا بھی تم پر حق ہے. کتنی خوبصورت ہیں یہ ہدایات. اس طرح اللہ تعالیٰ انسانوں کے درمیان ایک ایسا رشتہ پیدا کرتا ہے اور ہر ایک کو احسان کرنے کا حکم دیتا ہے. اب دیکھیے کہ ہم عموماً کیا کہتے ہیں, فلاں نے چونکہ میرے ساتھ یہ کیا اس لیے میں بھی اس کے ساتھ ایسا کروں گا. اس بنا پر کبھی تعلقات خوبصورت نہیں ہوتے, خوشگوار نہیں ہوتے. خوشگوار تعلقات کا راز کیا ہے؟ احسان. دوسرے کے رویے کو مت دیکھو, اپنے آپ کو اس کے رویے کے تابع نہ کرو, یہ دیکھو تم کیا کر سکتے ہو, کیونکہ تمہارا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے اور اس کی جزا وہ دے گا تم کو. وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ, اور ان کے ساتھ بھی احسان کرو جو تمہارے قبضے میں ہیں, تمہارے مملوک, غلام, جن کے پاس آزادی نہیں, اللہ نے ان کو تمہارے بس میں کر دیا, اب تم جو چاہو ان کے ساتھ کرو. لیکن ایک مومن ہمیشہ اللہ سے ڈرتا ہے, وہ کسی پر بھی ظلم روا نہیں رکھتا, خواہ اللہ تعالیٰ اس کو دوسرے پر کتنی بھی طاقت, قوت, قدرت کیوں نہ دے دے.
ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا، یقین جانو اللہ کسی ایسے شخص کو پسند نہیں کرتا جو اپنے پندار میں مغرور ہو اور اپنی بڑائی پر فخر کرے. یعنی اللہ کو احسان کرنے والے محبوب ہیں، فخر کرنے والے، خود کو بڑا سمجھنے والے، مغرور اور متکبر لوگ، یہ اللہ کو پسند نہیں. اور ایسے لوگ بھی اللہ کو پسند نہیں جو کنجوسی کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی کنجوسی کی ہدایت کرتے ہیں، اگر کوئی اور اچھا کرنے لگے تو اس کو بھی روکتے ہیں، اور جو کچھ اللہ نے اپنے فضل سے انہیں دیا ہے اس کو وہ چھپاتے ہیں، یعنی کسی کو ظاہر ہی نہیں کرتے کہ ان کے پاس اللہ کے کیا انعام و اکرام ہیں. اور نہ یعنی کہ ایسا کردار سامنے آ رہا ہے کہ جو اللہ کی نعمت اور فضل کو نہ اپنی ذات پر نظر آنے دیتا ہے، اپنی حیثیت سے کم تر درجے میں رہتا ہے کہ کسی کو پتہ ہی نہ چلے، اور اس کی ساری توجہ صرف مال جمع کرنے اور سمیٹنے پر ہے اور چھپا کر رکھنے پر، نہ کسی اور پہ کرتا ہے، بلکہ اس درجہ سٹنجی ہے کہ اگر کوئی اور کرنے لگے تو اس کو بھی روک دیتا ہے. یعنی اس کے اندر انتہا درجے کی دل کے اندر سختی اور تنگی اور گھٹن ہے. ایسے لوگ کبھی بھی خوش نہیں ہو سکتے جن کے دل تنگ ہو. انسانوں کے ساتھ اچھے تعلقات کا راز اس میں ہے کہ انسان ان کے لیے بھلائی سوچے، ایک دوسرے کے لیے، دوسرا پہلے کے لیے، اور ہر ایک احسان کے درجے میں جیے، نہ کہ اللہ کی نعمتوں کو چھپا کر اور اللہ کے فضل کو صرف چند چیزوں تک محدود کر کے. اور وہ بھی کیا کہ انسان اپنا سارا مال یا تو بینک کے اندر رکھ دے یا کہیں زمین میں کھود کے خزانے دفن کر دے، تو پھر وہ فائدہ زمین کو ہوگا یا بینک کے لاکر کو ہوگا، انسانوں کو نہیں ہوگا، خود اس کے اپنے آپ کو بھی نہیں ہوگا. وَآتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُحِينًا. اب یہاں ایک دم کافرین کی بات آ گئی. یہاں مراد ہے ناشکرے لوگ، کہ جو اللہ کی نعمتوں کو نہ استعمال کرتے ہیں اور نہ اس کا اظہار کرتے ہیں اور نہ دوسروں پہ خرچ کرتے ہیں، ایسے لوگ پھر مصیبتوں سے نکل نہیں پاتے، وہ مصیبتوں میں ہی گھرے رہتے ہیں. ان کے لیے رسوا کن عذاب ہے، یعنی دنیا کے اندر بھی ان کی کوئی عزت نہیں، ان کا کوئی مقام نہیں، کسی کے دل میں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں. والذین ينفقون اموالهم، اور وہ لوگ بھی نہ اللہ کی نگاہ میں نہ بندوں کی، جو اپنے مال خرچ تو کرتے ہیں لیکن رعاء الناس، دکھاوے کے لیے، لوگوں کو بتانے کے لیے. ولا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر، اور اللہ اور یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. وَمَن يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا، سچ یہ ہے کہ شیطان جس کا دوست ہوا اسے بہت ہی بری رفاقت میسر آئی. یہ سب کام انسان شیطان کی شاگردی میں کرتا ہے. شیطان جو انسان کا دشمن ہے، وہ کبھی نہیں چاہتا دشمن کہ بندہ خود خوشحال رہے یا دوسروں کو خوش کرے. حالانکہ سب سے بہترین نیکی کیا ہے؟ کسی مومن کا دل خوش کرنا. اور اس کو خوش کیسے کر سکتے ہیں؟ اور کچھ نہیں تو کم از کم ایک سمائل پاس کر کے، کوئی اچھی بات کر کے، یا اس پر کچھ خرچ کر کے، اس کی کوئی ضرورت پوری کر کے، اس کا کوئی قرض ادا کر کے، اس کی کسی دکھ بیماری تکلیف میں اس کی عیادت کر کے. تو جو شخص یہ نہ کرے وہ دراصل شیطان کا بھائی ہے. وَمَن يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا، تو وہ بدترین دوست ہے، بدترین رفیق ہے. آخر ان لوگوں پر کیا آفت آ جاتی اگر یہ اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتے اور جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے، کیونکہ تو اللہ کا وعدہ جو خرچ کرے گا اللہ اس کو اور دے گا. اگر یہ ایسا کرتے تو اللہ سے ان کی نیکی کا حال چھپا نہ رہ جاتا، اللہ کو سب پتا ہے. ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ، اللہ کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا. یعنی اگر کسی نے دوسرے پر ایک ذرہ برابر بھی کوئی چیز خرچ کی تو اللہ اس کو کئی گنا بڑھا کے دے گا. اگر کوئی ایک نیکی کرے تو اللہ اسے دگنا کر دیتا ہے، پھر اپنی طرف سے بہت بڑا اجر عطا کرتا ہے. وہ ان تک حسنتن، صرف ایک نیکی، ایک یضاعفھا، وہ ایک ایک نہیں رہتی، وہ کئی گنا بڑھ جاتی ہے. وہ یؤتی من لدنہ اجرن عظیما، اور پھر صرف وہ اسی کا بدلہ نہیں ہے، اسی کو نہیں لوٹاتا، اپنے پاس سے اجر عظیم عطا کرتا ہے. لیکن یہ اجر عظیم کس کے لیے ہے؟ جو دینے والے ہوں، جو نیکی کے کام کرنے والے ہوں، بخیل اور کنجوس اور سٹنجی لوگوں کے لیے نہیں. پھر سوچو اس وقت یہ کیا کریں گے، یعنی آج اگر یہ دنیا میں اپنے لیے نیکی کے کام نہیں کرتے تو اس وقت کیا ہوگا.
جب ہم ہر امت میں سے ایک گواہ لائیں گے اور ان لوگوں پر تمہیں یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ کی حیثیت سے کھڑا کریں گے، یعنی ہر امت کا پیغمبر اپنے لوگوں پر گواہی دے گا کہ اس نے اللہ کا پیغام ان تک پہنچا دیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان پر اور آپ کی امت پچھلے انبیاء اور ان کی امتوں پر بھی گواہی دے گی. اس وقت وہ سب لوگ جنہوں نے رسول کی بات نہ مانی اور اس کی نافرمانی کرتے رہے تمنا کریں گے کاش زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائیں. یعنی انسان کے لیے بہت سخت ریگریٹس ہوں گی، ندامت ہوگی، حسرتیں ہوں گی کہ کاش ہم دنیا میں رسول کی پیروی کرتے، ان کو فالو کرتے تو آج اس برے انجام سے بچ جاتے. وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا، وہاں یہ اپنی کوئی بات اللہ سے نہ چھپا سکیں گے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جب تم نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب نہ جاؤ. یہاں نشے کی بات کی گئی، صرف شراب کی نہیں، کوئی بھی چیز جو انسان کے اندر نشے کی کیفیت پیدا کرے اور اس کے ہوش و حواس پر اثر انداز ہو جائے اس کی ممانعت کی جا رہی ہے. اور کس طریقے پر؟ کہ تم نماز کی حالت میں اس کیفیت میں نہیں ہو سکتے، اس کیفیت میں نماز جو ہے وہ ادا نہیں ہوگی، کیونکہ انسان کو یہ پتہ ہی نہیں چلے گا کہ وہ کیا پڑھ رہا ہے. پہلا حکم وہ تھا جو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 219 میں گزرا، جس میں صرف یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ کو یہ چیز پسند نہیں، ان کا گناہ زیادہ ہے، فائدہ کم ہے ان کا. اور یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ نماز اس وقت پڑھنی چاہیے جب تم یہ جانو کہ کیا کہہ رہے ہو، اور اسی طرح جنابت کی حالت میں بھی نماز کے قریب نہ جاؤ جب تک کہ غسل نہ کر لو، کیونکہ اس شخص کا ایمان نہیں جس کی نماز نہیں، اور جس کا وضو نہیں اس کی نماز نہیں، الا یہ کہ راستے سے گزرتے ہو. اور اگر کبھی ایسا ہو کہ تم بیمار ہو یا سفر میں ہو یا تم میں سے کوئی شخص رفع حاجت کر کے آئے یا تم نے عورتوں سے لمس کیا ہو اور پھر پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے کام لو. یعنی وضو لازم ہے عبادت کے لیے، پاک ہونے کے لیے، اور اگر وضو نہیں کر سکتے کسی عذر مجبوری کی وجہ سے تو تیمم کر لو تاکہ تمہارے اندر پاکیزگی کا ایک احساس ہو، اور ویسے بھی مٹی پاک کرنے والی ہے. اور اس سے اپنے چہروں اور ہاتھوں پر مسح کر لو، بے شک اللہ نرمی سے کام لینے والا اور بخشش فرمانے والا ہے. تم نے ان لوگوں کو بھی دیکھا جنہیں کتاب کے علم کا کچھ حصہ دیا گیا ہے، وہ خود دلالت کے خریدار بنے ہوئے ہیں. یعنی اللہ نے ان کو کتاب عطا کی، اپنی نعمت دی، اور وہ گمراہی کے پیچھے دوڑ رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ تم بھی راہ گم کر دو. اللہ تمہارے دشمنوں کو خوب جانتا ہے، تو سب سے بڑا دشمن انسان کا کون ہو سکتا ہے جو اس کو خیر اور بھلائی کے کاموں سے روکے. اور تمہاری حمایت اور مددگاری کے لیے اللہ ہی کافی ہے. جو لوگ یہودی بن گئے ہیں، یہ بن گئے کی بات اس لیے کی گئی کہ اللہ نے تو سب کو مسلمان ہی پیدا کیا لیکن لوگوں نے اپنے فرقہ وارانہ نام رکھ لیے. ان میں کچھ لوگ ہیں جو الفاظ کو ان کے محل سے پھیر دیتے ہیں اور دین حق کے خلاف نیش زنی کرنے کے لیے اپنی زبانوں کو توڑ موڑ کر کہتے ہیں سمعنا و اسینا. کہنا چاہیے تھا سمعنا و اطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، لیکن وہ اس کے بالکل برعکس بات کرتے ہیں. یعنی جب ان کو کوئی حکم سنایا جاتا ہے تو وہ زبان سے بھی کہہ دیتے ہیں کہ ہم نے نہیں ماننا. اور اسمع غیر مسمعن، سنو اور نہ سنوائے جاؤ، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتے ہیں. ورائنا، اور رائنا کو رائنا کہہ کے پکارتے ہیں، حالانکہ وہ اگر کہتے سمعنا و اطعنا اور اسمع اور انظرنا تو یہ انہی کے لیے بہتر تھا اور زیادہ راست بازی کا طریقہ تھا، مگر ان پر تو ان کی باطل پرستی کی بدولت اللہ کی پھٹکار پڑی ہوئی ہے، اس لیے وہ کم ہی ایمان لاتے ہیں. اے وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی، یا ایھا الذین اوت الکتاب آمنو، اے وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی مان لو، ایمان لے آؤ اس کتاب کو جو ہم نے اب نازل کی اور جو اس کتاب کی تائید کرتی ہے جو تمہارے پاس پہلے سے موجود تھی، اس پر ایمان لے آؤ یعنی قرآن مجید پر، قبل اس کے کہ ہم چہرے بگاڑ کر پیچھے پھیر دیں یا ان کو اسی طرح لعنت زدہ کر دیں جس طرح سبت والوں کے ساتھ ہم نے کیا. یعنی تم اپنی تاریخ کو دیکھو کہ جب کچھ لوگوں نے اللہ کی بات نہیں مانی تھی، اللہ کی حدود کی خلاف ورزی کی، تو ان کا کیا انجام ہوا. اور یاد رکھو کہ اللہ کا حکم نافذ ہو کر رہتا ہے، اللہ بس شرک ہی کو معاف نہیں کرتا، اس کے ماں سوا دوسرے جس قدر گناہ ہیں وہ جس کے لیے چاہتا ہے معاف کر دیتا ہے. اللہ کے ساتھ جس نے کسی اور کو شریک ٹھہرایا
اس نے تو بہت ہی بڑا جھوٹ تصنیف کیا اور بڑے سخت گناہ کی بات کی. یعنی چونکہ کوئی شریک ہے ہی نہیں تو کسی کو بھی اللہ کے برابر قرار دینا اس دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ ہے, خلاف حقیقت بات ہے, کیونکہ اس میں کوئی سچ ہے ہی نہیں. کیونکہ صرف ایک اللہ ہے جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا, جس نے ہمیں پیدا کیا, جو ہمیں روزی دیتا ہے, جس نے ہماری ہدایت کا انتظام کیا. اس لیے کسی اور کے بارے میں سمجھنا کہ اس کے پاس بھی ان میں سے کوئی پاور ہے کہ وہ رزق دے سکتا ہے یا اولاد دے سکتا ہے, یہ کسی کی بگڑی بنا سکتا ہے, وہ قسمتوں کا مالک ہے, تو یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے. کیونکہ کوئی ایسا ہے ہی نہیں اور یہ ممکن بھی نہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے اختیارات اوروں کو دے دے؟ تو یہ بہت بڑا جھوٹ اور بڑے سخت گناہ کی بات ہے. الم تر الی الذین یزکون انفسہم, تم نے ان لوگوں کو بھی دیکھا جو بہت اپنی پاکیزگی نفس کا دم بھرتے ہیں, یعنی ان کو اپنی تعریفوں سے فرصت نہیں اور اپنے آپ کے بارے میں بڑی غلط فہمی کا شکار ہیں کہ وہ بہت نیک لوگ ہیں. حالانکہ پاکیزگی تو اللہ ہی جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے, ان پر پھر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کیا جاتا. دیکھو تو صحیح, یہ اللہ پر بھی جھوٹ اور افتراء گھڑنے سے باز نہیں آتے, اور ان کے سری گناہگار ہونے کے لیے یہی ایک گناہ کافی ہے. کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہیں کتاب کے علم میں سے کچھ حصہ دیا گیا ہے اور ان کا حال یہ ہے کہ جبت اور طاغوت کو مانتے ہیں؟ یعنی صاحب کتاب ہونے کے باوجود, علم آ جانے کے باوجود وہ توہمات پر, فالگیری اور جادو ٹونے ٹوٹکے, ان چیزوں کو اپنی زندگی میں داخل کیے ہوئے ہیں. اور طاغوت کو مانتے ہیں یعنی شیطانوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. اور کافروں کے متعلق کہتے ہیں کہ ایمان والوں سے تو یہی زیادہ صحیح راستے پر ہیں. یعنی یہ یہود کے علماء کی ہٹ دھرمی کی بات کی جا رہی ہے کہ کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی بجائے آپ کے ساتھ دینے کی بجائے جو آپ کے دشمن تھے ان سے دوستی کر رہے تھے. ایسے ہی لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کی ہے اور جس پر اللہ لعنت کر دے پھر تم اس کا کوئی مددگار نہ پاؤ گے. کیا حکومت میں ان کا کوئی حصہ ہے؟ اگر ایسا ہوتا تو یہ دوسروں کو ایک پھوٹی کوڑی تک نہ دیتے. پھر کیا یہ دوسروں سے اس لیے حسد کرتے ہیں کہ اللہ نے انہیں اپنے فضل سے نواز دیا؟ اگر یہ بات ہے تو انہیں معلوم ہو کہ ہم نے تو ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کو کتاب اور حکمت عطا کی اور ملک عظیم بخش دیا, یعنی دنیا کی امامت اور دنیا کی رہنمائی کی ذمہ داری. مگر ان میں سے کوئی اس پر ایمان لایا اور کوئی اس سے منہ موڑ گیا. یہاں اشارہ ہے بنی اسرائیل کی طرف. اور منہ موڑنے والوں کے لیے تو بس جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ ہی کافی ہے. جن لوگوں نے ہماری آیات کو ماننے سے انکار کر دیا ہے انہیں بالیقین ہم آگ میں جھونکیں گے. یعنی اللہ کی آیات, اللہ کے احکامات کا انکار کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اللہ کا ہم پر حق ہے کہ ہم اس کی بات مانیں, اور اگر کوئی نہیں مانتا تو وہ اپنی جان پر خود ظلم کر رہا ہے. وہ آگ کیسی ہے کہ جب ان کے بدن کی کھال گل جائے گی, یعنی سکن ان کی جل جائے گی, تو اس کی جگہ ہم دوسری کھال پیدا کر دیں گے. کیونکہ جلن کا احساس سکن پر ہی ہوتا ہے. اور بار بار دن میں ہزاروں بار یہ کھال تبدیل کی جاتی رہے گی تاکہ وہ خوب عذاب کا مزہ چکھیں. ایک اور جگہ پر آتا ہے فلن نزیدکم الا عذابا, ایک اور جگہ آتا ہے کہ فلا یخفف عنہم العذاب. عموماً دنیا میں ہوتا ہے کہ جب ایک تکلیف ایک حد سے بڑھتی تو کم ہونے لگتی, لیکن وہاں پر کم نہیں ہونے دی جائے گی تکلیف, اسی لیے کھال بار بار تبدیل کر دی جائے گی تاکہ تکلیف کا جو درجہ ہے وہ کم ہونے کی بجائے اور بڑھے. کیونکہ اس آیت میں آتا ہے کہ ہم عذاب کے سوا کسی اور چیز میں اضافہ نہیں کریں گے, یعنی عذاب کم ہونے کی بجائے بڑھتا چلا جائے گا, اس کی شدت بڑھتی چلی جائے گی, عذاب کے عادی ہو کر اس کی شدت کم محسوس نہ کریں گے. اللہ بڑی قدرت رکھتا ہے اور اپنے فیصلوں کو عمل میں لانے کی حکمت خوب جانتا ہے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات, اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے, سندخلہم جنات, ہم ان کو باغوں میں داخل کریں گے, تجری من تحتها الانہار, جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, خالدین فیہا ابدا, وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں, لہم فیہا ازواج مطہرہ, اس میں ان کے لیے پاکیزہ بیویاں ہیں, یعنی جسمانی طور پر بھی اخلاقی طور پر بھی. وندخلہم ظلا ظلیلا, اور ہم ان کو گھنی چھاؤں میں داخل کریں گے.
ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا، مسلمانوں اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں اہل امانت کے سپرد کرو، یعنی جو ان کی حفاظت کر سکے، جو اس کے اہل ہوں. اس میں عام امانتیں بھی اور عہدے اور ذمہ داریاں بھی شامل ہیں. اور جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو، اللہ تم کو نہایت عمدہ نصیحت کرتا ہے، اور یقیناً اللہ سب کچھ سنتا اور دیکھتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی. واولی الامر منکم، اور ان لوگوں کی جو تم میں سے صاحب امر ہوں، یعنی جو تمہارے حکمران ہوں، لیکن حکمرانوں کی اطاعت مشروط ہوگی، جیسا کہ حدیث میں آتا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان آدمی اس وقت تک اپنے حکمران کی اطاعت کرے جب تک وہ اسے اللہ تعالی کی نافرمانی کا حکم نہ دے. جب وہ اللہ کی نافرمانی کا حکم دے گا تو اس کی اطاعت نہیں کی جائے گی. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، پھر اگر تمہارے درمیان کسی معاملے میں نزاع ہو جائے، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، تو اسے اللہ اور رسول کی طرف پھیر دو. پھر حکمران کی بات نہیں، اللہ رسول کی بات مانی جائے گی. بخاری اور مسلم کی حدیث میں آتا ہے، لا طاعت فی معصیت اما الطاعت فی المعروف، نافرمانی میں اطاعت نہیں ہوگی، معروف میں اطاعت ہوگی، جائز بات میں اطاعت ہوگی. ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر، اگر تم واقعی اللہ اور روز آخر پر ایمان رکھتے ہو. ذالک خیر و احسن تأویلا، یہی ایک صحیح طریقہ کار اور انجام کے اعتبار سے بھی بہتر ہے. الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں اس کتاب پر جو تمہاری طرف نازل کی گئی، اور ان کتابوں پر جو تم سے پہلے نازل کی گئی تھی، مگر چاہتے یہ ہیں کہ اپنے معاملات کا فیصلہ کرانے کے لیے طاغوت کی طرف رجوع کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں پہنچے تو وہاں پر پہلے سے یہود کی اپنی ایک عدالت تھی، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مدینہ کا حاکم مقرر کیا گیا تو آپ بھی لوگوں کے معاملات میں فیصلہ کرتے تھے. لیکن جو منافق قسم کے لوگ تھے، جب انہیں یہ پتا ہوتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بالکل حق کے مطابق فیصلہ کریں گے، تو آپ کے پاس آنے کے بجائے کعب بن اشرف کی عدالت میں چلے جاتے اور وہاں سے فیصلہ لیتے. تو اس پر پکڑ کی جا رہی ہے، حالانکہ انہیں طاغوت سے کفر کرنے کا حکم دیا گیا تھا. شیطان انہیں بھٹکا کر راہ راست سے بہت دور لے جانا چاہتا ہے، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل کی ہے، اور آؤ رسول کی طرف، تو ان منافقوں کو تم دیکھتے ہو کہ یہ تمہاری طرف آنے سے کتراتے ہیں. پھر اس وقت کیا ہوتا ہے جب ان کے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی مصیبت ان پر آ پڑتی ہے؟ اس وقت یہ تمہارے پاس قسمیں کھاتے ہوئے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خدا کی قسم، ہم تو صرف بھلائی چاہتے تھے، اور ہماری نیت تو یہ تھی کہ فریقین میں کسی طرح موافقت ہو جائے. اللہ جانتا ہے جو کچھ ان کے دلوں میں ہے، ان سے تعرض مت کرو، انہیں سمجھاؤ اور ایسی نصیحت کرو جو ان کے دلوں میں اتر جائے. انہیں بتاؤ کہ ہم نے جو بھی رسول بھیجا ہے اسی لیے بھیجا ہے کہ اذن خداوندی کی بنا پر اس کی اطاعت کی جائے. یعنی رسول کی اطاعت دراصل اللہ کی اطاعت ہے، اللہ ہی نے اس کا حکم دیا ہے. انہوں نے اگر یہ طریقہ اختیار کیا ہوتا کہ جب یہ اپنے نفس پر ظلم کر بیٹھے تھے تو تمہارے پاس آ جاتے اور اللہ سے معافی مانگتے، اور رسول بھی ان کے لیے معافی کی درخواست کرتے، تو یقیناً اللہ کو بخشنے والا اور رحم کرنے والا پاتے. فلا وربک، نہیں بس قسم ہے تیرے رب کی، یہ کبھی مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے باہمی اختلافات میں یہ تم کو فیصلہ کرنے والا نہ مان لے. یعنی لوگوں میں جب کبھی اختلاف ہو تو انہیں قرآن و سنت کی طرف رجوع کرنا چاہیے. پھر جو کچھ بھی تم فیصلہ کرو اس پر اپنے دلوں میں بھی کوئی تنگی محسوس نہ کریں، بلکہ سر بسر تسلیم کر لیں. اگر ہم نے انہیں حکم دیا ہوتا کہ اپنے آپ کو ہلاک کر دو یا اپنے گھروں سے نکل جاؤ، تو ان میں سے کم ہی آدمی اس پر عمل کرتے. یعنی اللہ تعالیٰ کے احکامات کچھ زیادہ مشکل نہیں، اگر مشکل احکام ہوتے پھر تو اور کم لوگ ہوتے جو اطاعت کرتے. حالانکہ جو نصیحت انہیں کی جاتی ہے اگر یہ اس پر عمل کرتے تو یہ ان کے لیے زیادہ بہتری اور زیادہ ثابت قدمی کا موجب ہوتا، اور جب یہ ایسا کرتے تو ہم انہیں اپنی طرف سے بہت بڑا اجر عطا کرتے اور انہیں سیدھا راستہ دکھا دیتے.
جو اللہ اور رسول کی اطاعت کرے گا وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے انعام فرمایا، یعنی انبیاء اور صدیقین اور شہداء اور صالحین کے ساتھ۔ کیسے اچھے ہیں یہ دوست جو کسی کو میسر آئیں۔ یہ حقیقی فضل ہے جو اللہ کی طرف سے ملتا ہے، اور حقیقت جاننے کے لیے بس اللہ ہی کا علم کافی ہے۔ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، کہنے لگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ سے محبت کرتا ہوں، اور جب آپ کی مجلس میں ہوتا ہوں تو ٹھیک ہوتا ہوں، جب گھر جاتا ہوں تو پھر اداس ہوتا ہوں، پھر آپ سے آپ ملتا ہوں، لیکن مجھے فکر یہ ہے کہ آپ بھی دنیا سے چلے جائیں گے اور میں بھی چلا جاؤں گا، تو پھر قیامت کے دن معلوم نہیں آپ سے ملاقات ہوتی ہے یا نہیں، آپ کو دیکھ پاؤں یا نہیں۔ تو اس پر یہ آیت اتری کہ جو لوگ اللہ اور رسول کی اطاعت کریں گے وہ قیامت کے دن ان کے ساتھ ہوں گے۔ ایک اور حدیث میں بھی آتا ہے کہ المرء مع من احب، انسان اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ تو ہم سب کو بھی اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ کیا واقعی اللہ اس کے رسول سے ہمیں محبت ہے، اور اگر حقیقی محبت ہے تو ہی قیامت کے دن ان کی شفاعت نصیب ہوگی، اور حوض کوثر پر پانی، اور آخرت میں ان کی رفاقت۔ پھر فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، مقابلے کے لیے ہر وقت تیار رہو، پھر جیسا موقع ہو الگ الگ دستوں کی شکل میں نکلو یا اکٹھے ہو کر، کیونکہ مدینہ میں آنے کے بعد ہر وقت ایک خوف کسی کیفیت رہتی تھی کہ کس وقت دشمن حملہ کر دے اور مسلمانوں کو ختم کرنے کی سازش کرے۔ تو اس پر مسلمانوں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ چکنے رہو، دشمن کا ترنے والا نہیں بنو، اور بے شک تم میں سے بعض ایسے بھی ہیں جو لڑائی سے جی چراتے ہیں، یعنی وہ اس کام کے لیے نہیں نکلنا چاہتے، سستی کرتے ہیں۔ اگر تم پر کوئی مصیبت آئے تو کہتا ہے اللہ نے مجھ پر بڑا فضل کیا، میں ان لوگوں کے ساتھ نہ گیا، اور اگر اللہ کی طرف سے تم پر فضل ہو تو کہتا ہے، اور اس طرح کہتا ہے گویا تمہارے اور اس کے درمیان محبت کا کوئی رشتہ ہی نہیں، کوئی تعلق ہی نہیں، کہ کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو بڑا کام بن جاتا۔ یعنی اس کے ذہن میں، اس کی نیت میں دنیا ہے، دین نہیں ہے، وہ دین کے لیے قربانی نہیں کرتا، وہ ہمیشہ دین کا نام صرف اس وقت لیتا ہے جب اس کو کوئی دین سے فائدہ ہو، مفادات کی خاطر، اور جہاں مفاد نہیں وہاں دین بھی نہیں۔ ایسے لوگوں کو معلوم ہو کہ اللہ کی راہ میں لڑنا چاہیے ان لوگوں کو جو آخرت کے بدلے دنیا کی زندگی کو فروخت کر دے، پھر جو اللہ کی راہ میں لڑے گا اور مارا جائے گا یا غالب رہے گا اسے ضرور ہم اجر عظیم عطا کریں گے۔ آخر کیا وجہ ہے کہ تم اللہ کی راہ میں ان بے بس مردوں، عورتوں اور بچوں کی خاطر نہ لڑو جو کمزور پا کر دبا لیے گئے اور فریاد کر رہے ہیں کہ خدایا ہم کو اس بستی سے نکال جس کے باشندے ظالم ہیں، اور اپنی طرف سے ہمارا کوئی حامی و مددگار پیدا کر دے۔ یہاں اشارہ ہے ان مظلوم بچوں، بوڑھے مردوں اور عورتوں کی طرف جو مکہ میں اور دیگر قبائل میں تھے، جہاں پر وہ اسلام تو قبول کر چکے تھے لیکن ہجرت کرنے پہ قادر نہ تھے، اور پھر وہ وہاں کے رہنے والوں کے ظلم و ستم کا شکار تھے۔ تو ان کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ وہ دعائیں مانگ رہے ہیں کہ کوئی آئے اور ان کو ظلم سے نکالے۔ الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ، جن لوگوں نے ایمان کا راستہ اختیار کیا ہے وہ اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں، اور جنہوں نے کفر کا راستہ اختیار کیا وہ طاغوت کی راہ میں لڑتے ہیں، بس شیطان کے ساتھیوں سے لڑو، اور یقین جانو کہ شیطان کی چالیں حقیقت میں نہایت کمزور ہیں۔ تم نے ان لوگوں کو بھی دیکھا جن سے کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھ روکے رکھو اور نماز قائم کرو اور زکات دو، اب جو انہیں لڑائی کا حکم دیا گیا تو ان میں سے ایک فریق کا حال یہ ہے کہ لوگوں سے ایسا ڈر رہے ہیں جیسے خدا سے ڈرنا چاہیے یا اس سے بھی بڑھ کر، کہتے ہیں خدایا یہ ہم پر لڑائی کا حکم کیوں لکھ دیا گیا، کیوں نہ ہمیں ابھی اور کچھ مہلت دی۔ ان سے کہو دنیا کا سرمایہ زندگی تھوڑا ہے، قل متاع الدنیا قلیل والآخرۃ خیر لمن اتقا ولا تظلمون فتیلا، اور آخرت اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے بہت بہترین ہے، اور تم پر ذرا برابر بھی ظلم نہ کیا جائے گا۔ اینما تکونو یدرککم الموت، تم جہاں بھی ہوگے موت تم کو پالے گی، یعنی مرنا تو ایک دن ہے ہی۔ ولو کنتم فی بروج مشیدہ، خواہ تم مضبوط عمارتوں میں ہی کیوں نہ بند ہو جاؤ، موت وہاں بھی آ جائے گی، اس لیے موت سے بھاگنا اور موت سے ڈرنا بیکار ہے۔ وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، اگر انہیں کوئی فائدہ پہنچتا ہے تو کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے،
اور اگر کوئی نقصان پہنچتا ہے تو کہتے ہیں یہ تمہاری وجہ سے ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلیم کرنے لگتے ہیں. قل کل من عند اللہ، کہو سب کچھ اللہ ہی کی طرف سے ہے، آخر ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ کوئی بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی، یعنی ہر بات کا من مانا مطلب پہنا دیتے ہیں اس کو. ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ، اے انسان جو بھی بھلائی تمہیں حاصل ہوتی ہے اللہ کی عنایت سے ہوتی ہے، یہ اللہ کا فضل ہوتا ہے. وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک، اور جو مصیبت تجھ پر آتی ہے وہ تیرے اپنی کمائی کی وجہ سے آتی ہے. یعنی انسان پر عام طور پر جو تکلیفیں آتی انفرادی طور پر یا اجتماعی طور پر، وہ ان کے اپنے ہی ہاتھوں کی بوئی ہوئی کھیتی ہوتی، لیکن عموماً غلطی کرنے کے بعد، گناہ کرنے کے بعد ہم بھول جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ کیوں ہو گیا. تو اس پر انسان کو توبہ استغفار کرنی چاہیے، اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، آیت کریمہ پڑھنا چاہیے، ذکر اذکار کرنے چاہیے، صدقہ خیرات کرنا چاہیے، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، نہ کہ انسان صرف باتیں بناتا رہ جائے، کبھی کسی کو بلیم کرے اور کبھی کسی کو. تو کسی بھی بیماری کو دور کرنے کے لیے جب صحیح ریزن نہیں معلوم ہوگی تو علاج کیسے ہوگا؟ اسی طرح کسی کی تکلیف کے دور کرنے کے لیے جب تک صحیح طریقہ اختیار نہیں کیا جائے گا، صحیح اپروچ نہیں ہوگی، تو فائدہ نہ ہوگا. وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا، اور ہم نے تم کو لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے. وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اور اللہ کی گواہی کافی ہے. مَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جو رسول کی اطاعت کرے گا وہ دراصل اللہ کی اطاعت کرے گا. وَمَن تَوَلَّى، اور جس نے منہ موڑا. فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا، تو ہم نے تمہیں ان لوگوں پر پاسبان بنا کر نہیں بھیجا. وہ منہ پر کہتے ہیں کہ ہم مطیع فرمان ہیں، مگر جب تمہارے پاس سے نکلتے ہیں تو ان میں سے ایک گروہ راتوں کو جمع ہو کر تمہاری باتوں کے خلاف مشورے کرتا ہے، یعنی منافقین کا گروہ. اللہ ان کی یہ ساری سرگوشیاں لکھ رہا ہے، تم ان کی پرواہ نہ کرو اور اللہ پر بھروسہ رکھو، وہی بھروسے کے لیے کافی ہے. افلا یتدبرون القرآن، کیا یہ لوگ قرآن پر غور نہیں کرتے؟ اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور کی طرف سے ہوتا تو اس میں بہت کچھ اختلاف پاتے. یہ لوگ جہاں کوئی اطمینان بخش یا خوفناک خبر سن پاتے ہیں اسے لے کر پھیلا دیتے ہیں، یعنی منافقین کا طرز عمل ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات آگے پہنچا دیتے ہیں اور اس طرح معاشرے کے اندر ایک فتنہ فساد پھیلائے رکھتے ہیں. حالانکہ اگر یہ اسے رسول اور اپنی جماعت کے ذمہ دار اصحاب تک پہنچائیں تو وہ ایسے لوگوں کے علم میں آ جائے جو ان کے درمیان اس بات کی صلاحیت رکھتے ہیں کہ اس سے صحیح نتیجہ اخذ کر سکیں. تم لوگوں پر اللہ کی مہربانی اور رحمت نہ ہوتی تو یہ تمہاری ایسی کمزوریاں تھیں کہ سوائے چند کے تم سب شیطان کے پیچھے لگ گئے ہوتے، یعنی بہت بڑے فتنے کا شکار ہو جاتے. پس اے نبی، تم اللہ کی راہ میں لڑو، تم اپنی ذات کے سوا کسی اور کے لیے ذمہ دار نہیں ہو، البتہ اہل ایمان کو لڑنے کے لیے اکساؤ. بعید نہیں کہ اللہ کافروں کا زور توڑ دے، اللہ کا زور سب سے زیادہ زبردست اور اس کی سزا سب سے زیادہ سخت ہے. من یشفع شفاعۃ حسنۃ یکن لہ نصیب منہا، جو بھلائی کی سفارش کرے گا وہ اس میں سے حصہ پائے گا، اور جو برائی کی سفارش کرے گا وہ اس میں سے حصہ پائے گا، اور اللہ ہر چیز پر نظر رکھنے والا ہے. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، اور جب کوئی احترام کے ساتھ تمہیں سلام کرے تو اس کو اس سے بہتر طریقے سے جواب دو، یعنی سلام کا جواب دینا لازم ہے، اور سلام السلام سے جو اللہ کا نام ہے، سلامتی کی دعا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سلام اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے، جسے اس نے زمین میں نازل کیا، اس کو آپس میں پھیلاؤ. جب کوئی آدمی لوگوں کو سلام کرتا ہے اور وہ اسے جواب دیتے ہیں تو سلام کرنے والے کو ان پر فضیلت حاصل ہوتی ہے، کیونکہ وہ ان کو یاد کراتا ہے، اور اگر وہ جواب نہ دے تو اسے ایسے جواب دیتے ہیں جو ان سے بہتر اور پاکیزہ ہوتے ہیں، یعنی فرشتے. تو اس سے بہتر طریقے سے اس کو جواب دو، یا کم از کم اسی طرح، یعنی جواب دو ضرور. اللہ ہر چیز کا حساب لینے والا ہے، یعنی آپ دیکھیے کہ اس کے فوراً بعد کا اللہ حساب لینے والا ہے، اگر تم جواب نہیں دو گے تو اس کا بھی حساب ہوگا. ویسے تو اس کے لیے فرشتے جواب دیتے ہیں، مگر انسانوں کے جو ذمہ ہے وہ تو ذمہ ہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں میں سے اللہ کے نزدیک وہ ہے، یعنی زیادہ قریب وہ ہے جو سلام کرنے میں پہل کرتا ہے. اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں،
وہ تم سب کو اس قیامت کے دن جمع کرے گا جس کے آنے میں کوئی شبہ نہیں، اور اللہ کی بات سے بڑھ کر سچی بات اور کس کی ہو سکتی ہے؟ فما لکم فی المنافقین فئتین، پھر یہ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ منافقین کے بارے میں تمہارے درمیان دو رائے پائی جاتی ہیں، حالانکہ جو برائیاں انہوں نے کمائی ہیں ان کی بدولت اللہ انہیں الٹا پھیر چکا ہے، کیا تم چاہتے ہو کہ جسے اللہ نے ہدایت نہیں بخشی اسے تم ہدایت بخش دو؟ حالانکہ جس کو اللہ نے راستے سے ہٹا دیا اس کے لیے تم کوئی راستہ نہیں پا سکتے، وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح وہ خود کافر ہیں اسی طرح تم بھی ہو جاؤ تاکہ تم اور وہ سب یکساں ہو جائیں، یعنی منافقین خود بھی ایمان نہیں لائے تو تمہارے ایمان سے بھی انہیں دلچسپی نہیں، لہٰذا ان میں سے کسی کو اپنا دوست نہ بناؤ جب تک کہ وہ اللہ کی راہ میں ہجرت کر کے نہ آ جائیں، اور اگر وہ ہجرت سے باز رہیں تو جہاں پاؤ انہیں پکڑو اور قتل کرو، اور ان میں سے کسی کو اپنا دوست اور مددگار نہ بناؤ، البتہ وہ منافق اس حکم سے مستثنی ہیں جو کسی ایسی قوم سے جا ملیں جس سے تمہارا معاہدہ ہے، اسی طرح وہ منافق بھی مستثنی ہیں جو تمہارے پاس آتے ہیں اور لڑائی سے دل برداشتہ ہیں، نہ تم سے لڑنا چاہتے ہیں نہ اپنی قوم سے، اللہ چاہتا تو ان کو تم پر مسلط کر دیتا اور وہ بھی تم سے لڑتے، لہٰذا اگر وہ تم سے کنارہ کش ہو جائیں اور لڑنے سے باز رہیں اور تمہاری طرف صلح اور آشتی کا ہاتھ بڑھائیں تو اللہ نے تمہارے لیے ان پر دست درازی کی کوئی راہ نہیں رکھی۔ ایک اور قسم کے منافق تمہیں ایسے ملیں گے جو چاہتے ہیں کہ تم سے بھی امن میں رہیں اور اپنی قوم سے بھی، مگر جب کبھی فتنے کا موقع پائیں گے اس میں کود پڑیں گے، ایسے لوگ اگر تمہارے مقابلے سے باز نہ رہیں اور صلح و سلامتی تمہارے آگے پیش نہ کریں اور اپنے ہاتھ نہ روکیں تو جہاں وہ ملیں انہیں پکڑو اور مارو، ان پر ہاتھ اٹھانے کے لیے ہم نے تمہیں کھلی حجت دے دی ہے۔ وما کان لمؤمن ان یقتل مؤمنا الا خطا، کسی مومن کا یہ کام نہیں کہ دوسرے مومن کو قتل کرے الا یہ کہ اس سے بھول ہو جائے، اور جو شخص کسی مومن کو غلطی سے قتل کر دے تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ ایک مومن کو غلامی سے آزاد کرے اور مقتول کے وارثوں کو خون بہا دے الا یہ کہ وہ خون بہا معاف کر دیں، لیکن اگر وہ مسلمان مقتول کسی ایسی قوم سے تھا جس سے تمہاری دشمنی ہو تو اس کا کفارہ ایک مومن غلام کو آزاد کرنا ہے، اور اگر وہ کسی ایسی غیر مسلم قوم کا فرد تھا جس سے تمہارا معاہدہ ہو تو اس کے وارثوں کو خون بہا دیا جائے گا اور ایک مومن غلام کو آزاد کرنا ہوگا، پھر جو غلام نہ پائے تو وہ پے در پے 2 مہینے کے روزے رکھے، یہ اس گناہ پر اللہ سے توبہ کرنے کا طریقہ ہے اور اللہ علیم اور دانا ہے۔ وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا، رہا وہ شخص جو کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کر دے تو اس کی جزا جہنم ہے جس میں وہ ہمیشہ رہے گا۔ ہمیشہ کیوں؟ اس لیے کہ اس گناہ کا کوئی ازالہ ہی نہیں، کسی کی جان ایک دفعہ چلی جائے تو وہ واپس کبھی نہیں آ سکتی، ہمیشہ کے لیے چلی گئی، اسی لیے ایسے شخص کی سزا بھی ہمیشہ کے لیے ہے۔ جندب بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی میں یہ ہمت ہو کہ وہ اپنے اور جنت کے مابین مسلمان آدمی کے خون کی ایک لپ بھی حائل نہ ہونے دے جسے وہ مرغی ذبح کرنے کی طرح یعنی بے قیمت سمجھ کر بہا دے تو ایسا کرے، کیونکہ جب بھی وہ جنت کے کسی دروازے پر جائے گا تو اس خون کو اپنے اور جنت کے مابین بطور آڑ پائے گا، اس پر اللہ کا غضب ہے، اللہ اس سے ناراض ہے اور اس کی لعنت ہے، اور اس نے یعنی اللہ نے اس کے لیے سخت عذاب مہیا کر رکھا ہے۔ اب ایک انسان اگر کسی اور کو قتل کرتا ہے تو اس کے لیے بھی تکلیف ہے مگر وہ بہت تھوڑی ہے، لیکن قاتل نے اپنے آپ کو ہمیشہ کے لیے مصیبت میں ڈال لیا۔ عام طور پر دوسرے کی جان لینا بہت آسان لگتا ہے لیکن یہ اتنا آسان نہیں، کسی کی دنیا خراب کر کے کسی کی دنیا لے کر اپنی ہمیشہ کی زندگی برباد کرنا بہت ہی گھاٹے کا سودا ہے، اس لیے جس نے کسی ایک کی زندگی بچائی اس کا اجر اتنا بڑا بتایا گیا کہ اس نے گویا سارے انسانوں کی زندگی بچا لی، اور اگر کوئی ایک مومن کو بلا وجہ قتل کر دیتا ہے تو یہ اللہ کے نزدیک پوری دنیا کے زوال سے بھی زیادہ بڑی چیز ہے، پوری دنیا ختم ہو جائے یہ اللہ کے نزدیک آسان ہے، کم درجے کی چیز ہے، ایک مومن کی جان چلی جائے یہ اللہ کے نزدیک اس سے کہیں بڑا نقصان کا کام ہے۔ تو اس لیے انسان کو
کسی کی بھی جان لینے کی سوچنے سے پہلے بھی ہزار بار سوچنا چاہیے کہ وہ سوچ کیا رہا ہے. ایسی سوچوں سے بھی پرہیز کرنا چاہیے, کیونکہ انسان کی سوچیں بالآخر اس کے عمل میں ڈھل جاتی ہیں. ہنسی مذاق میں بھی نہیں کہنا چاہیے کہ I'll kill you, نہیں, کیونکہ انسان جو کچھ بولتا رہتا ہے وہ بعض اوقات ویسا ہی ہونے بھی لگتا ہے اس سے. تو یہ کوئی مذاق کی بات ہی نہیں ہے, کیونکہ اس کو بھی فرشتے لکھ رہے ہوتے ہیں. تو انسان زبان سے بولے تو بھی سمجھ کر, اور ایسا کوئی قدم اٹھانے لگے تو بھی سوچ کر. یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, جب تم اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلو تو دوست دشمن میں تمیز کرو, اور جو تمہاری طرف سلام سے پہل کرے اسے فوراً نہ کہہ دو کہ تم مومن نہیں. اگر تم دنیاوی فائدہ چاہتے ہو تو اللہ کے پاس تمہارے لیے بہت سے مال غنیمت ہیں, یعنی کہیں مال کے شوق میں کسی کی جان نہ لینا, آخر اسی حالت میں تم خود بھی تو پہلے اس سے مبتلا رہ چکے ہو. پھر اللہ نے تم پر احسان کیا, یعنی اسلام کی نعمت دی, لہذا تحقیق سے کام لو, جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. مسلمانوں میں سے وہ لوگ جو کسی معذوری کے بغیر گھر بیٹھے رہتے ہیں, اور وہ جو اللہ کی راہ میں جان و مال سے جہاد کرتے ہیں, دونوں کی حیثیت یکساں نہیں. اللہ نے بیٹھنے والوں کی بنسبت جان اور مال سے جہاد کرنے والوں کا درجہ بڑا رکھا ہے, اگرچہ ہر ایک کے لیے اللہ نے بھلائی ہی کا وعدہ فرمایا ہے, مگر اس کے ہاں مجاہدوں کی خدمات کا معاوضہ بیٹھنے والوں سے بہت زیادہ ہے. ان کے لیے اللہ کی طرف سے بڑے درجے ہیں, اور مغفرت اور رحمت ہے, اور اللہ بڑا معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. جو لوگ اپنے نفس پر ظلم کر رہے تھے, ان کی روحیں جب فرشتوں نے قبض کی تو ان سے پوچھا کہ تم یہ کس حال میں مبتلا تھے, کیوں نافرمانی کر رہے تھے اللہ کی؟ انہوں نے جواب دیا, ہم زمین میں کمزور اور مجبور تھے. لیکن ان کا یہ عذر قابل قبول نہ ہوگا, کیونکہ انسان جس زمین پر اللہ کی اطاعت نہ کر سکے اس زمین کو چھوڑ دینا چاہیے, کیونکہ دنیا میں تو انسان بھیجا ہی اللہ کی عبادت کے لیے گیا, اور اگر اس نے اپنا یہ مقصد پورا نہ کیا مرنے سے پہلے تو خسارہ ہی خسارہ ہے. تو فرشتے ان کو اس وقت کہیں گے, قالوا الم تکن ارض اللہ واسعا, کیا اللہ کی زمین وسیع نہ تھی؟ فتہاجروا فیہا, کہ تم اس میں ہجرت کرتے. اور بہترین ہجرت کیا ہے؟ کہ انسان گناہوں کو چھوڑ کر نیکی کی طرف آ جائے, جیسا کہ ایک حدیث میں بھی آتا ہے, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, کون سی ہجرت افضل ہے؟ آپ نے فرمایا کہ تم ان چیزوں کو چھوڑ دو جو تمہارے رب کو ناگوار گزرے. یہ وہ لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے, وہ بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے. ہاں, جو مرد, عورتیں اور بچے واقعی بے بس ہیں اور نکلنے کا کوئی راستہ اور ذریعہ نہیں پاتے, بعید نہیں کہ اللہ ان کو معاف کر دے. اللہ بڑا معاف کرنے والا اور درگزر فرمانے والا ہے. جو کوئی اللہ کی راہ میں ہجرت کرے گا, وہ زمین میں پناہ لینے کے لیے بہت جگہ اور بسر اوقات کی بڑی گنجائش پائے گا. انسان جس ماحول میں رہتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ بس یہی دنیا ہے, اگر یہاں مسائل ہیں تو ہر جگہ مسائل ہیں, اور وہ ان مسائل سے نکلنے کی کوئی کوشش بھی نہیں کرتا, ہاتھ پاؤں بھی نہیں مارتا. فرمایا نہیں, جو اللہ کے راستے میں نکلے گا اللہ اس کے لیے دوسری زمین میں بہت وسعتیں پیدا کر دے گا. اور جو اپنے گھر سے اللہ اور رسول کی طرف ہجرت کے لیے نکلے پھر راستے میں ہی اسے موت آ جائے, اس کا اجر اللہ کے ذمے واجب ہو گیا. اللہ بہت بخشش فرمانے والا اور رحیم ہے. اور جب تم لوگ سفر کے لیے نکلو تو کوئی مذائقہ نہیں اگر نماز میں اختصار کر لو, یعنی قصر نماز پڑھ لو, اور قصر نماز میں صرف فجر کی سنتیں بھی ہوتی ہیں اور باقی فرض آدھے ہو جاتے ہیں سوائے مغرب کے, یعنی ظہر, عصر اور عشاء کے فرض دو دو رہ جائیں گے, سنتیں نہیں پڑھی جائیں گی, اور مغرب کے فرض تین ہی باقی رہیں گے, مغرب کی سنتیں نہیں ہیں پھر, کیونکہ اگر فرض آدھے ہو گئے تو سنتیں لازم نہیں. ہاں, اگر سواری پر یا ویسے جب چاہے انسان جتنے بھی نوافل پڑھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں بہت نوافل کا اہتمام کرتے تھے. خصوصاً جب کہ تمہیں اندیشہ ہو کہ کافر تمہیں ستائیں گے, کیونکہ وہ کھلم کھلا تمہاری دشمنی پر تلے ہوئے ہیں. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب تم مسلمانوں کے درمیان ہو اور حالت جنگ میں انہیں نماز پڑھانے کھڑے ہو, تو چاہیے کہ ان میں سے ایک گروہ تمہارے ساتھ کھڑا ہو اور اسلحہ لیے رہے, یعنی اس حال میں بھی نماز پڑھنی ہوگی, اسلحہ اٹھا کر نماز پڑھی جائے گی, پھر جب وہ سجدہ کر لے تو پیچھے چلا جائے, اور پھر جماعت کا بھی اہتمام. اور دوسرا گروہ جس نے ابھی نماز نہیں پڑھی آ کر تمہارے ساتھ پڑھے, اور وہ بھی چوکنا رہے, یعنی نماز بھی پڑھو اور اپنے دشمن سے چوکنے بھی رہو,
اور اپنا اسلحہ لیے رہے، یعنی مخصوص حالات میں نماز کا مخصوص طریقہ ہے، لیکن نماز چھوڑنے کا یہ بھی عذر نہیں کہ جنگ کی حالت میں ہو، کیونکہ کفار اس طاق میں ہے کہ تم اپنے ہتھیاروں اور اپنے سامان کی طرف سے ذرا غافل ہو تو وہ یکبارگی تم پر ٹوٹ پڑے. البتہ اگر تم بارش کی وجہ سے تکلیف محسوس کرو یا بیمار ہو تو اسلحہ رکھ دینے میں کوئی مذائقہ نہیں، مگر پھر بھی چوکنے رہو، یعنی کام بھی کرو اور اس کے ساتھ ساتھ نماز ادا کرو. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو نماز میدان جنگ میں معاف نہیں، وہ بستر پر آرام سے لیٹے ہوئے کیسے معاف ہو سکتی کہ بغیر کسی عذر اور وجہ کے انسان نماز چھوڑ دے، اور خصوصاً جمعہ کی نماز، کیونکہ جو شخص تین جمعہ برابر چھوڑتا ہے وہ منافقین میں لکھ لیا جاتا ہے. یقین رکھو کہ اللہ نے کافروں کے لیے رسوا کن عذاب مہیا کر رکھا ہے، پھر جب نماز سے فارغ ہو جاؤ تو کھڑے اور بیٹھے اور لیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد کرو، یعنی اللہ کا ذکر کرتے رہو، اور جب اطمینان نصیب ہو جائے تو پوری نماز پڑھو، یعنی پھر قصر نہیں. نماز در حقیقت ایسا فرض ہے، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز در حقیقت ایسا فرض ہے جو پابندی وقت کے ساتھ اہل ایمان پر لازم کیا گیا ہے، یعنی نماز کی ادائیگی میں وقت کی پابندی بہت ضروری ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ آپ نے فرمایا وقت پر نماز پڑھنا. وقت گزر جائے اور قضا کر کے بلا وجہ انسان پڑھے تو وہ قبول نہیں ہوتی. پھر اس گروہ کے تعاقب میں کمزوری نہ دکھاؤ، اگر تم تکلیف اٹھا رہے ہو تو تمہاری طرح وہ بھی تکلیف اٹھا رہے ہیں، اور تم اللہ سے اس چیز کے امیدوار ہو جس کے وہ امیدوار نہیں، یعنی تمہیں جو تکلیف ہوگی ایک کانٹا بھی چبھے گا تو اجر ملے گا لیکن ان کے لیے کوئی اجر نہیں. اللہ سب کچھ جانتا ہے اور وہ حکیم اور دانا ہے. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق، ہم نے یہ کتاب حق کے ساتھ تمہاری طرف نازل کی ہے تاکہ جو راہ راست اللہ نے تمہیں دکھائی ہے اس کے مطابق لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو، تم بددیانت لوگوں کی طرف سے جھگڑنے والے نہ بنو، اور اللہ سے درگزر کی درخواست کرو، وہ بڑا درگزر فرمانے والا اور رحیم ہے. جو لوگ اپنے نفس سے خیانت کرتے ہیں ان کی حمایت نہ کرو. اصل میں جو شخص کسی کی خیانت کرتا ہے وہ دراصل پہلے اپنے ساتھ خیانت کر رہا ہوتا ہے، خود کو دھوکہ دے رہا ہوتا ہے. اللہ کو ایسا شخص پسند نہیں جو خیانت کار اور معصیت پیشہ ہو. یہ لوگ انسانوں سے اپنی حرکات چھپا سکتے ہیں مگر خدا سے نہیں چھپا سکتے، وہ تو اس وقت بھی ان کے ساتھ ہوتا ہے جب یہ راتوں کو چھپ کر اس کی مرضی کے خلاف مشورے کرتے ہیں. ان کے سارے اعمال پر اللہ محیط ہے. ہاں تم لوگوں نے ان مجرموں کی طرف سے دنیا کی زندگی میں تو جھگڑا کر لیا، مگر قیامت کے دن ان کی طرف سے کون جھگڑا کرے گا؟ آخر وہاں کون ان کا وکیل ہوگا؟ اگر کوئی شخص برا فعل کر گزرے یا اپنے نفس پر ظلم کر جائے اور اس کے بعد اللہ سے درگزر کی درخواست کرے تو اللہ کو درگزر کرنے والا اور رحیم پائے گا، مگر جو برائی کما لے تو اس کی یہ کمائی اس کے لیے وبال ہوگی. اللہ کو سب باتوں کی خبر ہے اور وہ حکیم اور دانا ہے. وَمَن يَكْسِبْ خَطِيئَةً أَوْ إِثْمًا ثُمَّ يَرْمِ بِهِ بَرِيئًا، پھر جس نے کوئی خطا یا گناہ کر کے اس کا الزام کسی بے گناہ پہ ڈال دیا تو اس نے بہت بڑے بہتان اور صریح گناہ کا بوجھ سمیٹ لیا. بہت بڑا جرم ہے کہ انسان غلطی کر کے دوسرے پہ ڈال دے، یہ کبیرہ گناہ ہے. وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ وَرَحْمَتُهُ، اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تمہارے ساتھ نہ ہوتی تو ان میں سے ایک گروہ نے تو تمہیں غلط فہمی میں مبتلا کرنے کا فیصلہ کر ہی لیا تھا، حالانکہ در حقیقت وہ خود اپنے سوا کسی کو غلط فہمی میں مبتلا نہیں کر رہے تھے اور تمہارا کوئی نقصان نہ کر سکتے تھے. وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اللہ نے تم پر کتاب اور حکمت نازل کی ہے اور تم کو وہ کچھ بتایا ہے جو تمہیں معلوم نہ تھا، اور اس کا فضل تم پر بہت بڑا ہے. یعنی کتاب کا مل جانا، حکمت کا دیا جانا فضل عظیم ہے. لوگوں کی سرگوشیوں میں اکثر کوئی بھلائی کی بات نہیں ہوتی، لوگوں کی سرگوشیوں میں اکثر بیشتر کوئی بھلائی کی بات نہیں ہوتی. یعنی جو چپکے چپکے دوسروں کے کانوں میں باتیں کرتے ہیں اس میں عموماً کوئی اچھی باتیں نہیں ہوتی، کیونکہ اچھی بات تو انسان سب کے سامنے کرنے میں زیادہ خوشی محسوس کرتا ہے.
ہاں اگر کوئی پوشیدہ طور پر صدقہ و خیرات کی تلقین کرے، یعنی چھپا کے صدقہ کرنا چاہے، یا کسی نیک کام کے لیے لوگوں کے معاملات میں اصلاح کرنے کے لیے کسی سے کچھ کہے، یعنی نصیحت کرے، تو یہ البتہ بھلی بات ہے، پھر کان میں بھی یہ چپکے سے کی جا سکتی ہے، ورنہ عمومی طور پر کانا پھوسی کرنا اور کانوں میں وسپر کرنا اور لوگوں کو ایک سسپنس میں ڈالنا یہ بد اخلاقی کی بات ہے. اور جو کوئی اللہ کی رضا جوئی کے لیے ایسا کرے گا، یعنی چھپ کے صدقہ کرے گا یا چھپ کے نصیحت کرے گا، اسے ہم بہت بڑا اجر عطا کریں گے. مگر جو شخص رسول کی مخالفت پر کمر بستہ ہو اور اہل ایمان کی روش کے سوا کسی اور روش پر چلے، درحالے کہ اس پر راہ راست واضح ہو چکی ہو، تو ہم اس کو اسی طرف چلائیں گے جدھر وہ خود پھر گیا، اور اسے جہنم میں جھونکے گے جو بدترین جائے قرار ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ کے ہاں بس شرک کی بخشش نہیں کہ اللہ کی ذات یا صفات میں کسی اور کو اس کے برابر قرار دیا جائے، اس کے سوا اور سب کچھ معاف ہو سکتا ہے جسے وہ معاف کرنا چاہے. یہ بھی اللہ کے ڈسکریشن پہ ہے، بندوں کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا وہ تو گمراہی میں بہت دور نکل گیا. وہ اللہ کو چھوڑ کر دیویوں کو معبود بناتے ہیں، یعنی خالق کائنات کو چھوڑ کر مخلوق کے آگے سر جھکاتے ہیں، ان سے فریادیں کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میں سب شریکوں سے بہترین شریک ہوں، پس جس نے کسی کو میرے عمل میں شریک کیا تو وہ عمل اسی شریک کے لیے ہے. اے لوگو، اپنے اعمال کو اللہ کے لیے خالص کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ خالص عمل ہی کو قبول کرتا ہے. اور یہ مت کہو کہ یہ چیز اللہ کے لیے ہے اور یہ رحم کے لیے، یعنی رشتہ و قرابت کے لیے، اللہ کا اس میں کچھ نہیں. اور نہ یہ کہو یہ چیز اللہ کے لیے اور تمہارے لیے ہے، پس وہ تمہارے ہی لیے ہوگی، اللہ کے لیے اس میں کچھ نہیں. یعنی اللہ کے ساتھ کسی کو کسی بھی حال میں شریک نہ کرو. وَإِن يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانًا مَرِيدًا. اور وہ اس سرکش شیطان کی عبادت کرتے ہیں، اس کو پکارتے ہیں. کون ہے شیطان؟ لعنہ اللہ، اللہ نے اس پر لعنت کی ہے. اور اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ میں تیرے بندوں میں سے ایک مقرر حصہ لے کر رہوں گا، یعنی انہیں جہنم میں اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا، ان کی محنت، کوشش، مال، اولاد میں اپنا حصہ لگاؤں گا، میں انہیں بہکاؤں گا، میں انہیں آرزوؤں میں الجھاؤں گا، میں انہیں حکم دوں گا اور وہ میرے حکم سے جانوروں کے کان پھاڑیں گے، جیسے دور جاہلیت میں ہوتا تھا بتوں کے نام پہ انہیں چھوڑنے کے لیے، اور میں انہیں حکم دوں گا اور وہ میرے حکم سے خدائی ساخت میں رد و بدل کریں گے، یعنی فطرت میں تبدیلی کرنے کی کوشش کریں گے. اس شیطان کو جس نے اللہ کی بجائے اپنا ولی اور سرپرست بنایا، وہ صریح نقصان میں پڑ گیا. وہ ان لوگوں سے وعدے کرتا ہے اور انہیں امیدیں دلاتا ہے. یہ ہے شیطان کے پینیٹریٹ کرنے کا طریقہ، انسان کو بہکانے کا، کہ آرزوؤں کے جال میں پھانستا ہے. مگر شیطان کے سارے وعدے بجز فریب کے اور کچھ نہیں. ان لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے، جس سے خلاصی کی کوئی صورت نہ پائیں گے. رہے وہ لوگ جو ایمان لے آئیں اور نیک عمل کریں، تو انہیں ہم ایسے باغوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور وہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے، اور اللہ سے بڑھ کر کون اپنی بات میں سچا ہوگا. انجام کار، یعنی آخرت کا نتیجہ، نہ تمہاری آرزوؤں پر موقوف ہے کہ انسان جو چاہے اس کے مطابق اس کا ریزلٹ نکلے، اور نہ اہل کتاب کی آرزوؤں پر. جو بھی برائی کرے گا اس کا پھل پائے گا، اور اللہ کے مقابلے میں اپنے لیے کوئی حامی و مددگار نہ پائے گا. اور جو نیک عمل کرے گا، خواہ مرد ہو یا عورت، کوئی ڈسکریمنیشن نہیں، بشرطے کہ وہ مومن ہو، ایمان شرط ہے، تو ایسے ہی لوگ جنت میں داخل ہوں گے، اور ان کے لیے ذرہ برابر بھی ان کی حق تلفی نہ ہونے پائے گی. ولا یظلمون نقیرا، اور ذرہ برابر بھی ظلم نہ کیے جائیں گے. اس شخص سے بہتر اور کس کا طریقے زندگی ہو سکتا ہے جس نے اللہ کے آگے سر تسلیم خم کر دیا اور اپنا رویہ نیک رکھا، اور یکسو ہو کر ابراہیم کے طریقے کی پیروی کی، اس ابراہیم علیہ السلام کے طریقے کی جسے اللہ نے اپنا دوست بنایا. کیا شان ہے ابراہیم علیہ السلام کی. آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے، اور اللہ ہر چیز پر محیط ہے. لوگ تم سے عورتوں کے معاملے میں فتویٰ پوچھتے ہیں، کہو اللہ تمہیں ان کے معاملے میں فتویٰ دیتا ہے، اور ساتھ ہی وہ احکام یاد دلاتا ہے جو پہلے سے تم کو اس کتاب میں سنائے جا رہے ہیں.
یعنی وہ احکام جو ان یتیم لڑکیوں کے متعلق ہیں جن کے حق تم ادا نہیں کرتے، جو سورت کے شروع میں آئے تھے، اور جن کے نکاح کرنے سے تم باز رہتے ہو، یا پھر لالچ کی وجہ سے کہ ان کا مال ہتھیا لیں گے، ان سے خود نکاح کرنا چاہتے ہو حالانکہ تمہیں اس کی ضرورت نہیں ہوتی، اور وہ احکام جو ان بچوں کے متعلق ہیں جو بےچارے کوئی زور نہیں رکھتے کیونکہ یتیم ہیں، کمزور ہیں، اللہ تمہیں ہدایت کرتا ہے کہ یتیموں کے ساتھ انصاف پر قائم رہو، اور جو بھلائی تم کرو گے وہ اللہ کے علم سے چھپی نہ رہ جائے گی، یعنی ان کے ماں باپ نہیں ہیں جو تمہیں صلہ دیں، لیکن اللہ دیکھنے والا ہے، وہ جزا دینے والا ہے۔ وَإِنْ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا، یہاں ایک اور بہت بڑے معاشرتی مسئلے کا حل بتایا گیا ہے، اور وہ کیا ہے کہ جب کسی عورت کو اپنے شوہر سے بد سلوکی یا بے رخی کا خطرہ ہو، یعنی اس کی توجہ کسی اور عورت کی طرف ہو گئی ہے اور وہ پہلی بیوی کی طرف توجہ نہیں کر رہا، تو کوئی مذائقہ نہیں اگر میاں بیوی کچھ حقوق کی کمی بیشی پر آپس میں صلح کر لیں، یعنی صورت میں عورت طلاق ہی نہ مانگے، الگ ہی نہ ہونا چاہے، بلکہ کمپرومائز کر لے، صلح بہرحال بہتر ہے، اس سے عورت کو کم از کم ایک پروٹیکشن ملی رہتی ہے، اس کے نان نفقے کا انتظام رہتا ہے، نفس تنگ دلی کی طرف جلدی مائل ہو جاتے ہیں، یعنی انسان گھبرا اٹھتا ہے ایسی سچویشن سے اور چاہتا ہے کہ اس سے بالکل نکل جائے، لیکن نکل کر جو مزید آگے مشکلات ہوتی ہیں وہ بعض اوقات پہلی مشکل سے بھی زیادہ بڑی ہو جاتی ہیں۔ لیکن اگر تم لوگ احسان سے پیش آؤ اور خدا ترسی سے کام لو تو یقین رکھو کہ اللہ تمہارے اس طرز عمل سے بے خبر نہ ہوگا، بیویوں کے درمیان پورا پورا عدل کرنا تمہارے بس میں نہیں، تم چاہو بھی تو اس پر قادر نہیں ہو سکتے، اور یہ مرد کا ایک بہت بڑا امتحان ہے، دیکھنے میں تو بڑا اچھا لگتا ہے کہ وہ ایک نئی بیوی لا رہا ہے، لیکن حقیقت میں یہ اس کے لیے بہت بڑی آزمائش ہے، کیونکہ قیامت کے دن ایسا شخص، اس کا آدھا دھڑ گر جائے گا جس کی دو بیویاں ہوئیں اور اس نے دونوں میں انصاف نہیں کیا۔ لہذا ایک بیوی کی طرف اس طرح نہ جھک جاؤ کہ دوسری کو لٹکتا چھوڑ دو، کہ نہ وہ بیوی ہے اور نہ ہی وہ آزاد ہے۔ اگر تم اپنا طرز عمل درست رکھو اور اللہ سے ڈرتے رہو تو اللہ چشم پوشی کرنے والا، رحم فرمانے والا ہے۔ لیکن اگر زوجین ایک دوسرے سے الگ ہی ہو جائیں، نہیں رہ سکتے، حالات تنگ ہو گئے ہیں، اللہ کی حدود کی پابندی نہیں ہو پا رہی، حفاظت نہیں ہو سکتی، تو اس صورت میں اللہ تعالیٰ اپنی وسیع قدرت سے ہر ایک کو دوسرے کی محتاجی سے بے نیاز کر دے گا۔ اللہ کا دامن بہت کشادہ اور وہ دانا و بینا ہے، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اللہ ہی کا ہے، یعنی ہر چیز کا مالک وہ ہے۔ تو اس لیے انسان یہ نہ سوچے کہ صرف شوہر ہی اس کی ساری ضروریات کا یا رزق کا ذمہ دار ہے، اگر وہ عورت سمجھتی ہے کہ اس شوہر کے گھر میں رہ کر وہ اللہ کی حدود کی خلاف ورزی کر رہی ہے یا وہ حق نہیں دے پا رہی، تو صورت میں اللہ تعالی کے خزانے بہت وسیع ہیں۔ تم سے پہلے جن کو ہم نے کتاب دی تھی انہیں بھی یہی ہدایت کی تھی، اب تم کو بھی یہی ہدایت کرتے ہیں کہ خدا سے ڈرتے ہوئے کام کرو، لیکن اگر تم نہیں مانتے تو نہ مانو، آسمان و زمین کی ساری چیزوں کا مالک اللہ ہی ہے اور وہ بے نیاز ہے، ہر تعریف کا مستحق، ہاں اللہ ہی مالک ہے ان سب چیزوں کا جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں، اور کارسازی کے لیے بس وہی کافی ہے۔ اس لیے انسان کو ایسے تمام مشکل حالات میں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور اس کے اسباب پر نظر رکھنی چاہیے۔ اگر وہ چاہے تو تم لوگوں کو ہٹا کر تمہاری جگہ دوسروں کو لے آئے، یعنی اگر تم اللہ کی عبادت نہیں کرو گے، اللہ کی اطاعت نہیں کرو گے، اللہ کے دین کی خدمت نہیں کرو گے، تو اللہ تعالیٰ ریپلیس کر دے گا، کسی اور قوم کو اٹھائے گا، کسی اور سے اپنا کام لے گا، اور وہ اس کی پوری قدرت رکھتا ہے۔ جو شخص محض ثواب دنیا کا طالب ہو، اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے پاس ثواب دنیا بھی ہے اور ثواب آخرت بھی ہے، اللہ کے پاس زیادہ ہے، تم صرف چھوٹے یا کم چیز پہ کیوں راضی ہو رہے ہو، صرف دنیا کیوں چاہتے ہو، اور اللہ سمیع و بصیر ہے۔ یعنی جو شخص آخرت کا خریدار ہوتا ہے، جس کی توجہ آخرت پر ہوتی، ایسا نہیں کہ دنیا میں اس کو نہیں ملتا، لیکن جو شخص صرف دنیا کی طرف ہی جھک جاتا ہے وہ آخرت سے محروم ہو جاتا ہے۔ اور اللہ سمیع و بصیر ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، انصاف کے علم بردار اور خدا واسطے کے گواہ بنو، اگرچہ تمہارے انصاف اور تمہاری گواہی کی زد خود تمہاری اپنی ذات پر یا والدین اور رشتہ داروں پر ہی کیوں نہ پڑتی ہو، یعنی بار بار اللہ تعالیٰ عدل و انصاف کا حکم دیتا ہے۔
فریق معاملہ خواہ مالدار ہو یا غریب، اللہ تم سے زیادہ ان کا خیر خواہ ہے. بعض اوقات انسان کسی کو دیکھتا ہے وہ اگر اس کے خلاف بات کی تو اس کا یہ بینیفٹ ختم ہو جائے گا یا دوسرے کو نقصان پہنچے گا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ زیادہ خیر خواہ ہے، تم بات سچی کرو، گواہی درست دو، اور خواہ وہ تمہارے اپنے نقصان میں ہو یا والدین کے یا رشتہ داروں کے یا کسی غریب فقیر کے، اس کی پرواہ نہ کرو. لہذا اپنی خواہش نفس کی پیروی میں عدل سے باز نہ رہو، اور اگر تم نے لگی لپٹی بات کہی یا سچائی سے پہلو بچایا تو جان رکھو کہ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو اس کی خبر ہے، معاملہ اللہ کے ساتھ ہے، پوچھ وہاں ہوگی. اس لیے بات سچی کرو، کھری کرو. یا ایھا الذین آمنو، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، آمنو باللہ، اللہ پر ایمان لے آؤ. یعنی انسان کہے میں تو ایمان لا چکا ہوں، لیکن یہاں پر کیا فرمایا، ایمان والو ایمان لاؤ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان تمہارے پیٹوں میں اس طرح پرانا ہو جاتا ہے، یعنی سینے میں، جیسے کپڑا پرانا ہو جاتا ہے. تو انسان کو ایمان کی تجدید کی ضرورت رہتی ہے. تو یہاں پر فرمایا کہ اے لوگوں جو اپنے آپ کو مومن کہتے ہو، تم ایمان لاؤ، یعنی ایسے کام کرو کہ جس سے تمہارا ایمان اور بڑھے. ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو اللہ نے اپنے رسول پر نازل کی ہے، اور اس کتاب پر جو اس سے پہلے وہ نازل کر چکا ہے، جس نے اللہ اور اس کے ملائکہ اور اس کی کتابوں اور اس کے رسولوں اور روز آخرت سے کفر کیا، وہ گمراہی میں بھٹک کر بہت دور نکل گیا. رہے وہ لوگ جو ایمان لائے پھر کفر کیا، پھر ایمان لائے پھر کفر کیا، پھر اپنے کفر میں بڑھتے چلے گئے، تو اللہ ہرگز ان کو معاف نہ کرے گا اور نہ کبھی ان کو راہ راست دکھائے گا. یعنی انسان کو اپنے دین کو کھیل تماشا نہیں بنا لینا چاہیے. دین پر استقامت بہت بڑی خوبی ہے انسان کی. اور جو منافق اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا رفیق بناتے ہیں، انہیں یہ خوشخبری سنا دو کہ ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے. کیا یہ لوگ عزت کی طلب میں ان کے پاس جاتے ہیں دنیاوی فائدوں کی خاطر؟ حالانکہ عزت تو ساری کی ساری اللہ ہی کے لیے ہے. اللہ اس کتاب میں تم کو پہلے ہی حکم دے چکا ہے کہ جہاں تم سنو کہ اللہ کی آیات کے خلاف کفر بکا جا رہا ہے اور ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، یعنی اللہ کی آیات احکامات کا، اللہ کے دین کا، وہاں مت بیٹھو جب تک کہ لوگ کسی دوسری بات میں نہ لگ جائیں. اب اگر ایسا کرتے ہو تم تو تم بھی انہی کی طرح ہو جاؤ گے. خواہ تم مذاق نہیں بھی کر رہے لیکن بیٹھ کے سن ہی رہے ہو، تمہارا اس مجلس میں بیٹھنا ہی تمہارے لیے نقصان دہ ہے. کیونکہ انسان جس مجلس میں بیٹھتا ہے اس کا اثر تو چھٹتا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تین پانی سے بھری ہوئی کڑھائی ہو اور انسان اس میں کپڑا ڈالے اور کہے اس پہ رنگ نہیں چڑھے گا؟ کچھ نہ کچھ اثر ضرور ہوتا ہے، تھوڑا یا زیادہ. تو کتنا بھی انسان کا ایمان پختہ ہو لیکن پھر بھی ایسی مجلس سے ایمان میں کمزوری آتی ہے تو اس کی حفاظت ضروری ہے. اس لیے فرمایا کہ وہاں بیٹھو ہی مت، ساتھ ہی نہ دو، ہاں میں ہاں نہ ملاؤ، سن کے بھی نہ دو، پورا بائیکاٹ. یقین جانو کہ اللہ منافقوں اور کافروں کو جہنم میں ایک جگہ جمع کرنے والا ہے. یہ منافق تمہارے معاملے میں انتظار کر رہے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. اگر اللہ کی طرف سے فتح تمہاری ہوئی تو آ کر کہیں گے کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے، اور اگر کافروں کا پلہ بھاری رہا، یعنی مکہ والوں کا، تو ان سے کہیں گے کہ کیا ہم تمہارے خلاف لڑنے پہ قادر نہ تھے اور پھر بھی ہم نے تم کو مسلمانوں سے بچایا. چونکہ یہ دونوں طرف کے فائدے سمیٹنا چاہتے ہیں اس لیے ان کا یہ طرز عمل ہے. بس اللہ ہی تمہارے اور ان کے معاملے کا فیصلہ قیامت کے دن کرے گا، اور اس فیصلے میں اللہ نے کافروں کے لیے مسلمانوں پر غالب آنے کی ہرگز کوئی سبیل نہیں رکھی. ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم، یہ منافق اللہ کے ساتھ دھوکہ بازی کر رہے ہیں حالانکہ در حقیقت اللہ ہی نے انہیں دھوکے میں ڈال رکھا ہے. جب یہ نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو قسم ساتے ہوئے، سستی کرتے ہوئے. عبداللہ فرماتے ہیں کہ ہم دیکھتے تھے کہ سوائے منافق کے نماز سے کوئی بھی پیچھے نہیں رہتا، جس کا نفاق ظاہر ہو یا وہ بیمار ہو. اگر بیمار ہوتا تو بھی دو آدمیوں کے سہارے چلتا ہوا نماز پڑھنے کے لیے آ جاتا، محض لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتے ہیں، اللہ کی خاطر نہیں ادا کرتے اور خدا کو کم ہی یاد کرتے. نہیں، وہاں کھڑے ہو کر بھی دھیان سارا دنیا کی طرف ہوتا ہے، اللہ کی یاد نہیں ہوتی. حالانکہ نماز کا اصل مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اقم الصلاۃ لذکری، نماز میری یاد کے لیے قائم کرو. تو اگر کوئی شخص نماز پڑھتا اور اللہ ہی کو یاد نہیں کرتا تو وہ کیا کر رہا ہے؟ اس کا یہ عمل کیا معنی رکھتا ہے؟ مذبذبین بین ذلک لا الہ ہؤلاء ولا الہ ہؤلاء، کفر اور ایمان کے درمیان ڈاواں ڈول ہیں، نہ پورے اس طرف ہیں
اور نہ پورے اس طرف جسے اللہ نے بھٹکا دیا، اس کے لیے تم کوئی راستہ نہیں پا سکتے. یعنی ایسے لوگ کسی کے بھی خیر خواہ نہیں ہیں، کسی کے بھی وفادار نہیں ہیں، وہ سیلفش ہیں، وہ صرف اپنے فائدے کے لیے ہر طرف جا رہے ہیں. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا رفیق نہ بناؤ، کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ کو اپنے خلاف سری حجت دے دو؟ یقین جانو کیا کہ منافق جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں جائیں گے، کیونکہ یہ دھوکہ بازی بدترین صفت ہے اور اس کے لیے بدترین انجام ہے، اور تم کسی کو ان کا مددگار نہ پاؤ گے. یعنی اس نیچے والے گڑھے سے نکالنے کے لیے کوئی ان کی طرف نہیں جائے گا. ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک پتھر کے گرنے کی آواز آئی. آپ نے فرمایا کہ آج سے 70 سال پہلے یہ پتھر جہنم میں لڑکایا گیا تھا، آج تہ تک پہنچا ہے. سوچیے کہ وہ سب سے نیچے والا حصہ ہوگا کتنا دور اور کتنا اندھیرا اور کتنا اندر، کہ اس سے باہر نکلنے کی اگر کوئی سوچے بھی تو سوچنا بھی مشکل ہے کہ نکل ہی نہیں سکیں گے. یہ بدترین انجام، بدترین اخلاق اور بدترین طرز عمل کی وجہ سے. حالانکہ دنیا میں انسان اپنے آپ کو بڑا سمارٹ سمجھتا ہے، بڑا ہوشیار سمجھتا ہے کہ وہ ہر ایک کو بے وقوف بنا سکتا ہے اور ہر ایک سے فائدے اٹھا سکتا ہے، لیکن اللہ کے ہاں ہر چیز لکھی جا رہی ہے. اللہ تعالی جانتا ہے کہ انسان کس حال میں، کس کے ساتھ کیا معاملہ کر رہا ہے. اس لیے سچائی اور وعدے کی پابندی اور کھرا ہونا اور امانتوں کی حفاظت اور بہترین اخلاق اور دین کی بہترین سمجھ، یہ ایمان کی علامتیں، اور اس کے برعکس منافقت کی علامتیں ہیں. اس لیے انسان ہمیشہ اپنی امپروومنٹ کی کوشش کرتا رہے. ہم سب انسان ہیں، کمزور ہیں، ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، ہم پھر پھسلتے ہیں، لیکن لازم ہے کہ انسان ہر روز اپنی پچھلی برائیوں کو اور اپنی غلطیوں کو اور خامیوں کو اپنے سے مائنس کرتا رہے. یہ ایک مسلسل سٹرگل ہے مرتے دم تک. اس لیے علاج بھی بتا دیا گیا، اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، مگر وہ جو توبہ کر لیں، پلٹ آئیں، وَأَصْلَحُوا، اور اصلاح کر لیں، وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ، اور اللہ کو مضبوط پکڑ لیں. یعنی اللہ تعالیٰ پر توکل کریں، بھروسہ کریں، ان پر سچا ایمان لائیں، ان کی بات مانیں. وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ، اور اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر لیں، یعنی اخلاص کے ساتھ، بغیر ریاکاری کے، بغیر دکھاوے کے اللہ کے لیے ہر کام کریں. فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، ایسے لوگ مومنوں کے ساتھ ہیں. وَسَوْفَ يُؤْتِ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، اور ان قریب اللہ مومنوں کو اجر عظیم عطا کرے گا. مَا يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ إِن شَكَرْتُمْ وَآمَنْتُمْ وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا. اللہ کو آخر کیا پڑی کہ تمہیں خامخواہ سزا دے اگر تم شکر گزار بندے بنتے ہو اور ایمان کی روش پہ چلتے رہو؟ تو اللہ بڑا قدردان ہے اور سب کے حال سے واقف ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سچا ایمان نصیب کرے اور ہمارے اخلاق اور اعمال کو خالص اپنے لیے مخصوص کر لے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اب اگر آپ کچھ کہنا چاہیں اس پارے کی، کوئی خاص بات جو آپ نے سنی، سمجھی، محسوس کی اور یاد رکھنی چاہیے ہم سب کو، آپ شیئر کر سکتے ہیں. آج مجھے اس پارے میں اس بات نے بہت ٹچ کیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے ایمان والو ایمان لے آؤ. ہم لوگ اپنے اس بات کو ایکسیپٹ تو کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، شیطان ہمارا دشمن ہے، ہمیں یہ کام کرنے ہیں، یہ کام نہیں کرنے ہیں، لیکن کانشیس مائنڈ سے اس بات کا یقین نہیں کرتے. اس کے لیے ہمیں کانشیس رہنے کی بھی ضرورت ہے اور کانشیس ایفرٹ کی بھی ضرورت ہے. تو اگر ہم لوگ یہ چیز اپنی زندگیوں میں لے آئیں، لائف کو ہم لوگ امتحان سمجھیں، تو پھر اس میں کچھ بیٹرمنٹ ہو سکتی ہے انشاءاللہ. استاذہ مجھے تو جو یہ بات بہت زیادہ اہم لگی اس بات کی، جنگ کی حالت میں بھی نماز معاف نہیں ہے، جنگ کی حالت میں، جبکہ اسلحہ اٹھائے ہوئے ہیں اور وہ سب، اور ہم لوگ کتنی آسانی سے، ہم جو قرآن پڑھتے ہیں چلو پھر بھی اس پہ بہت زیادہ عمل کرتے ہیں. آج یوتھ کو یہ بتانے کی بہت سخت ضرورت ہے کہ وہ کتنے خسارے میں اور بلا وجہ میں نمازیں چھوڑ دیتے ہیں، تو اس چھوٹی چھوٹی عذر کے اوپر اتنا آسان سمجھا ہوا ہے نماز کو کہ کوئی مسئلہ ہی نہیں، اللہ تعالیٰ تو بہت غفور رحیم ہے، وہ معاف کر دیں گے. اس لیے آج کی نسل کو یہ بہت سختی سے بتانے کی ضرورت ہے کہ نماز تو کسی حال میں معاف نہیں.
یہ جو انہوں نے بات کی نماز کی، تو ایک چیز اور بھی ذہن میں آ رہی ہے کہ بعض وقت نماز تو پڑھنی ہوتی ہے، ارادہ بھی ہوتا ہے، لیکن کہہ دیتے ہیں کہ اب کوئی بات نہیں، قضا پڑھ لیں گے، شاپنگ پہ گئے ہیں، کچھ بھی، لیکن آج کتنے واضح اس میں آیت ہے کہ نماز وقت کی پابندی کے ساتھ مشروط ہے، اس کے بعد نماز جو ہے وہ تو پھر پکڑ میں آ جائے گا کہ کیوں چھوڑی. باقی چیزوں کو ہم اس کے مطابق اکارڈنگلی ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، اور نماز بہرحال پرائرٹی رہے گی. اور دوسری چیز، ایک پورے جز میں مجھے جو لگ رہا تھا، کتنی زیادہ معاشرتی زندگی اور آئلی زندگی اور گھریلو زندگی پہ سٹریس ہے، اور کتنا زیادہ اس چیز پر ہے کہ گریجولی سلحوں کے ساتھ اور ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر معاملہ کرو، کوئی زور زبردستی نہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں تک بتایا گیا کہ جو آپ کے ساتھ وقتی ساتھی ہیں، جن ان کی اتنی اہمیت قرآن میں بتائی جا رہی ہے، تو جن کے ساتھ لائف پارٹنرز ہیں، لائف ٹائم رہنا، ان کی کتنی اہمیت. یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کسی مومن کا کام نہیں کہ وہ دوسرے مومن کو قتل کرے. تو آج کل کے جو حالات ہیں ان کو دیکھتے ہوئے لگتا ہے کہ انسانی جان کی کوئی قیمت نہیں رہی کسی کے نظر میں. وہ اتنا معمولی بن گیا ہے کہ جیسے ہم رستے میں جاتے ٹیشو استعمال کرتے ہیں اور پھینک دیتے ہیں. تو مجھے لگ رہا تھا کہ انسان کی جو بالکل ایسے کوئی قیمت نہیں ہے انسان کی. تو میں سمجھتی ہوں اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ قرآن سے بہت دور ہیں. اگر ان کو اس کی سزا کا پتہ چل جائے تو شاید وہ یہ نہ کریں. تو اس قرآن کو عام کرنے کی اور ہر گھر تک پہنچانے کی بہت ضرورت ہے. ایز اے مسلم لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کے کیا حقوق ہیں، حقوق العباد کیا ہیں، اور ایک انسان کو قتل کرنے کی سزا کیا ہے. آج جو ففتھ پارا سے جو ایک بات مجھے بہت اچھی لگی وہ یہ کہ مرد کو قوام بنایا گیا ہے. تو اس بات پر نارملی خواتین جو ہیں ان کو یہ ایشو ہوتا ہے کہ ہمیں شاید کچھ کم کر دیا گیا ہے یا ہمیں رائٹس کم دے دیے گئے ہیں. بیسیکلی مجھے ایسا لگا کہ ہوتا یہ ہے کہ ہم رائٹس بہت سارے چاہ رہے ہوتے ہیں، مگر اس کے ساتھ جو رسپانسبلٹیز ہمارے پر آتی ہیں ہم انہیں اگنور کر جاتے ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ ہمارا علم ان کے علم سے بہت کم ہے. تو جو رسپانسبلٹیز اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں ہمیں ان میں رہ کر کام کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو جو ہے وہ تسلیم کرنا چاہیے. آج جو ففتھ پارا کے اندر زیادہ تر چیز دیکھنے میں آئی ہے، اللہ تعالیٰ نے جو بات کی ہے وہ عدل کے اوپر بات کی ہے کہ جو کمزور لوگ ہیں ان کے ساتھ عدل کیا جائے، جیسے خواتین ہیں، یتیم ہیں، یا غلام ہیں، مقتول ہیں، تو زیادہ تر ان کے حقوق نہیں دیے جاتے ہیں. کیونکہ ایک انسانی نفسیات ہے کہ جو اس کے زیر دست لوگ ہوتے ہیں نا، کمزور، ان کے ساتھ انصاف نہیں کیا جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگ جاتا ہے انسان. تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ احساس دلایا ہے کہ میں ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بار بار بات کی ہے کہ میں جاننے والا ہوں، علم والا ہوں، باخبر ہوں. جب یہ بات ہمارے ذہن میں بیٹھ جاتی ہے نا، تو پھر ہم اپنے جو معاملات ہیں ان کو درست کر لیتے ہیں، کیونکہ ہمارے اوپر بھی ہے ایک جاننے والا اور وہ ہم سے حساب لے گا. اسی لیے درمیان میں اللہ تعالیٰ نے بات کی کہ جو جہاں کہیں بھی ہو تو موت آئے گی، پھر موت کے بعد حساب ہوگا. اگر تم نہیں مانو گے تو دوسرے لوگ آ جائیں گے، تو ان کے ساتھ ہی معاملات کیے جائیں. ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو کچھ ہم نے پڑھا ہے ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور وہ ہم سے راضی ہو جائے. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. رسول الله وعلم